Heaven Writes family, I hope you all are doing well. Welcome to your channel Heaven Writes. Today we are here with the novel बहारों की सुबह अफशा में by अनीज़ा सईद. So let's get started. उफ खुदा, यहाँ तो रंगो नूर का सैलाब आया हुआ है, गोया शादी की कोई तकरीब हो। हाल में दाखिल होते अस्मा रोशनी और झिलमल कपड़ों चमकते आवेज़ों को देखकर तकरीबन चिल्ला उठी। मैं इस सफ़ेद यूनिफॉर्म में वहाँ बैठी कितनी अहमक लगूंगी। खैर अहमक तो तुम वैसे ही लगती हो, रक्षी ने हस्बे मामूली से जड़ाया। खुदा के वास्ते यहाँ ना लड़ने बैठ जाना। और अस्मा डियर, अगर तुम भी ऐसी ही मुज़ाहिका खेज सूरत-ए-हाल और हुलिया बना कर पढ़ना चाहती हो तो हमें माफ़ कर दो, हम चलते हैं। इसी कॉलेज के हॉस्टल से किसी लड़की से उधार कपड़े जेवर पहन कर सुना लेना नज़म। फौजिया ने एक ही सांस में बात पूरी की। नहीं खैर, अब ऐसी भी कोई बात नहीं। अस्मा खुजल हो गई। मेरा मतलब था शायद ये झिलमिल सामीन की बसारत पर समाज से ज़्यादा असर करती हो। अब चुप भी कर जाओ, हिना और सादिया एक साथ बोली। आगे जगह लेने की कोशिश करो। और फिर वो लोग जल्दी से दूसरी कतार में जाकर बैठ गईं। काश इंतसार साहब भी यहाँ आ जाएं, जज बनकर। लैला ने बड़े खुशू खुजू से दुआ मांगी ताकि इनको एक्स सेक्टर दावतनामा देख सकें सालाना ड्रामे का। लो, तुम्हारी दुआ कबूल होती नजर आ रही है। वो इंतसार अली ही है ना? फौजिया ने आंखें सुकेड़ कर देखते कहा। हाँ वही है, हिना ने खुशी से जवाब दिया। अब मज़ा आएगा फंक्शन का। और इंतसार अली साहब इन्हें देखकर मुस्कुरा दिए। भाई कितना मुआवजा देते हैं तुम्हारे कॉलेज वाले इस मॉरल स्पोर्ट का तुम्हें? वो पूछ रहे थे और वो सब एक दूसरे की तरफ देखकर मुस्कुरा दी। और ये वाक़या था कि इस साल इंटर कॉलेजिएट फंक्शन के तहत 5वें कॉलेज का 5वां मुशाहिरा था, जो वो सिर्फ इस बहाने अटेंड करने आई थी कि वो अस्मा की मॉरल सपोर्ट के लिए जा रही हैं। मगर वहाँ जाकर वो गुल गपाड़ा मचाती के साथ तंग आ जाते। और अब भी यही हुआ। आज तो इन्हें और भी चीखने का मौका मिला। मीर मुशायरे के तौर पर ये कौन सा अजूबा बिठाया है? उन्होंने स्टेज पर फौजिया ने इसके कान में सरगोशी की। वाकई कोई वही अजूबा ही लगते हैं, क्योंकि वो इतने बूढ़े के कानों से इन्हें कुछ सुनाई ना दे रहा था। बार बार लड़कियों से शेर दोहराते और थे भी कोई गैर मारूफ से शायर। मुझे तो 20वीं सदी में इनका वजूद ही पुरस्कार लग रहा है। ऐसे लोग तो बसारे कदीमा में बदल गए होंगे। इस सीन की तरफ देखते कहा। और ऐन इसी वक्त इसके आगे बैठे शख्स ने पीछे मुड़ कर घूरा। वो घबरा सी गई। अब मैं मिसरा तरह लगाती हूँ। नहीं, शायरा की आवाज़ उभरी। किसके लगाना भाई? वो इकट्ठी चलाई। और एहतियात से लगाना, कहीं मीर शायरा को कुछ ना हो जाए। इसने मजीद लुकमा दिया। और फिर वही 16 बार आंखें घूम रही थीं। ये जो शख्स मेरे आगे बैठा है 100 साल पुराना साहब लगता है, अब इंसान के रूप में आ गया है शायद, क्योंकि आंखें बिल्कुल नहीं झपकता है। जैसे ही इस शख्स ने गर्दन मोड़ी, इसने पास बैठी रक्षी से कहा, तो फिर तुम इस स्नेक चार्मर से कहो, मैंने सुना है कि सांप पकड़ने के लिए वैसे ही प्रैक्टिस करते हैं, आंखें ना चपकने वाली। वैसे भी 100 साल के पुराने सांप को क्या पड़ी है कि आदमी बनकर सीधा मुशायरे में चला आए। रक्षी ने जवाब दिया। अस्मा की बारी आई तो इन सब ने वाह वाह करके हॉल सर पर उठा लिया और मुंतज़मीन इनको चुप करा कर थक गए। शायद इसी शोर का नफसियाती असर था कि अस्मा ने पहला इनाम जीत लिया। ये इसका इस साल चौथा पहला इनाम था। मुशायरे के बाद चाय पीते हुए मैथ्स की लेक्चरर जो इनके साथ आई थी, को मजबूर करके इंतसार अली साहब को सालाना ड्रामे का दावतनामा दिलवा ही दिया। बहैसियत एक शायर और ड्रामा निगार के आप बतौर नकाद हमारे प्रोग्राम में शरीक होइएगा। रक्षी अपने जाम में बड़े बड़े अल्फाज बोलकर इनको अपनी तरफ से दावतनामा दे रही थी। हमने इस दफ़ा रोमियो एंड जूलियट स्टेज किया है। हमारी अदाकारी पर, कॉस्ट्यूम्स और हमारे इंतजामात पर तबसरा ज़रूर कीजिएगा। लैला मजीद लुकमे दे रही थी और वो खुश दिली से मुस्कुराते हुए दावतनामा कबूल कर रहे थे। ये हमारे हॉस्टल के सपोर्टर्स हैं, इनकी लेक्चरर ने कहा, जिनका नाम इन्हें खुद भी मालूम ना था, मगर मैथ में होने की वजह से अस्मा इनको एक्स हो सेक्टर कहती थी। जी, वो हंस पड़े। ऐसे सपोर्टर अगर मुझे तालिबे इल्मी के ज़माने में मिल जाते तो मैं हर मुशायरा जीता करता। और जब वो वापस जाने के लिए बाहर आ रही थी तो इसने देखा स्नेक चार्मर सफ़ेद रंग की करोला में बैठा था। और यूं ही वो कॉलेज वैगन में सवार हुई। करोला भी स्टार्ट हो गई और फिर पल की पल में नज़रों से ओझल हो गई। वो लोग BA फाइनल में थी, हॉस्टल में रहती थी और 6 दरवेश के नाम से पहचानी जाती। फौजिया कॉलेज की ड्रामेटिक सोसाइटी की सदर थी और इस साल का ड्रामा इसे तैयार करना था। वो सब भी इसके साथ लगी हुई थी। अस्मा के मुशायरे ख़त्म हुए तो ड्रामा सर पर आन खड़ा हुआ। उन्होंने रोमियो एंड जूलियट का इंतखाब किया और खूब मेहनत की।
سعدیہ کو رومیو اور ہنا کو جولیٹ بنانے کا فیصلہ کیا گیا، مگر ہنا کسی طرح نہیں مان رہی تھی۔ پلیز ہنا، آخر کیا مصیبت ہے؟ فوزیہ تنگ آ گئی۔ دیکھو پلیز، تھوڑے دن رہ گئے ہیں اور مجھے اب تک کوئی ڈھنگ کا بندہ نہیں ملا، اور اگر میں نے تمہیں یہ اعزاز دے دیا ہے تو اس میں اتنا اکڑنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ نہیں، مجھ میں اتنا کانفیڈنس نہیں، مجھ سے نہیں ہوگا۔ کوشش تو کرو، کیا میری مدد نہیں کرو گی؟ فوزیہ آخر ہنا کو قائل کرنے میں کامیاب ہو گئی، اور پھر سب کے بک اپ کی وجہ سے وہ ریہرسلز میں غنیمت کرنے لگی۔ 15 دن کے قلیل عرصے میں انہوں نے تیاری کی اور 16ویں دن وہ اپنے شاہکار اسٹیج پر لے آئیں۔ انتصار علی صاحب حسب وعدہ دوسرے 2 نقادوں کے ساتھ موجود تھے۔ ان کی دعائیں رنگ لائیں اور ڈرامہ بے حد کامیاب رہا۔ انتصار صاحب بھی تعریف کر رہے تھے۔ بھئی وہ جولیٹ کدھر ہے؟ اس نے تو کمال کر دیا۔ ان سب کے مارے خوشی کے دانت اندر نہیں جا رہے تھے۔ ہنا کی توقع کے عین خلاف اس کو ایکٹنگ پر پہلا انعام مل گیا۔ یاہو! وہ سب نعرے مان رہی تھی۔ اس کا اپنا دل بھی اس پہلی کامیابی پر مارے خوشی کے کانپ رہا تھا۔ زندگی میں کبھی کسی اور سرگرمی میں حصہ نہیں لیا تھا اور اب پہلی ہی دفعہ کامیاب ہو گئی۔ ڈرامے کے بعد 2 دن تھکن اتارنے میں گزرے۔ تیسرے دن وہی اتوار تھا۔ لیلا، سعدیہ اور رکشی تو لاہور میں ہی مقیم اپنے رشتہ داروں کی طرف چلی گئیں اور وہ بڑی بور ہوتی رہی۔ وہ سب مزیدار کھانا کھا رہے ہوں گے، فوزیہ نے بے دلی سے مونگ کی دال کھاتے ہوئے کہا۔ اور کیا کبھی چچی بھی مجھے لینے آ ہی جاتی؟ ہنا نے بھی چہرہ اداس بنا لیا۔ اوفو، تم لوگ تو بے وقوف ہو۔ اسما تنگ آ گئی۔ 3 دن سے میں سن رہی ہوں، بور ہو گئے؟ اچھا کھانا نہیں؟ وہ انسان اگر بور ہو رہا ہو تو اسے چاہیے کہ اپنے لیے خود تفریح ڈھونڈے، اور یہ نہیں تو میوزک ہی سن لو تم لوگ۔ وہ پاس پڑے کیسٹ پلیئر کا بٹن دبانے ہی لگی تھی کہ ہنا چیخی۔ خدا کے واسطے بے ہنگم گانے مت لگا دینا جن کا نہ کوئی سر ہوتا ہے نہ پیر۔ اس کو اسما کے پاپ سنگر سے سخت چڑ تھی۔ ٹھیک ہے، یہ بھی نہیں سننا تو جاؤ جا کر شادمان سے کوک ہی پی آؤ، کم از کم ٹھنڈی آہیں بھر بھر کر درجہ حرارت تو کم کرو۔ اسما نے ایک اور تجویز پیش کی۔ گڈ آئیڈیا، چلو شادمان چلیں کوک پینے، فوزیہ خوش دلی سے بولی۔ مگر تم ہمیں مشورے دے رہی ہو، خود نہیں چلنا کیا؟ نہیں، میرا کل میتھس کا ٹیسٹ ہے اور میں فیل ہو کر ایکسو سیکٹر کی خونخوار نظروں کا سامنا نہیں کرنا چاہتی، کم از کم، اسما نے رسان سے جواب دیا، اور پھر وہ دونوں ہی وارڈن سے اجازت لے کر شادمان چل دیں۔ ایف اے سے پئیں گے کوک اور کچھ نہیں، ہنا نے چلتے کہا۔ ٹھیک ہے، یہ فیصلہ وہاں جا کر ہی کرنا۔ فوزیہ نے پرس بغل میں دبایا اور چند ہی منٹوں میں وہ لوگ ایم ایف تک پہنچ گئی۔ دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی تو باہر کی تیز روشنی کے بعد اندر ایک دم اندھیرا سا لگا۔ 2 لیمنیڈ، فوزیہ نے اندر کھڑے لڑکے سے کہا جو بیک وقت ویٹر اور مینیجر کا کام کیا کرتا تھا۔ جی بہتر، وہ کاؤنٹر چھوڑ کر ویٹر بن گیا۔ 5 منٹ بعد ہی لیمنیڈ آ گیا۔ یہ لیمنیڈ ہے؟ فوزیہ پہلے گھونٹ کے بعد ہی بولی۔ نہ میٹھا، نہ نمکین، نہ کھٹا اور نہ ہی پھیکا۔ یہ کیا چیز ہے؟ میرا خیال ہے یہ لیموں انہوں نے بطور تصدیق گلاس کے ساتھ لٹکائے ہوئے ہیں کہ یہ واقعی لیمنیڈ ہے، اور قیمت دیکھو، 5 روپے فی گلاس، اس کے تو 2 روپے بھی نہیں دینے چاہیے۔ ہنا بھی جوش میں آ گئی۔ اس کو کہتے ہیں گناہ بے لذت، فوزیہ مزید بولی۔ آپ بے شک اس کا 1 پیسہ بھی نہ دیں، ویٹر کا مینیجر گڑ گڑایا۔ کیوں؟ ہم آپ کے رشتہ دار ہیں، ہم آپ کو پیسے ضرور دیں گے، مگر آئندہ یہاں آنے اور کم از کم لیمنیڈ پینے کی غلطی نہیں کریں گے۔ ہنا نے 10 روپے میز پر رکھتے کہا اور اٹھ کھڑی ہوئی، اور اچانک اس کی نظر موتیوں کے بنے ہوئے پردے کے پیچھے والی میز پر پڑی۔ 2 لڑکے انہیں دیکھ کر مسکرا رہے تھے، جبکہ وہ یہ سمجھ کر اس ویٹر کی شامت لا رہی تھیں کہ ان کے علاوہ یہاں کوئی موجود نہیں۔ اس کو ایک دم ہی اپنا آپ بولنا برا لگا۔ چلو فوزیہ، اب نکلیں یہاں سے، اس نے ہلکی سی آواز میں فوزیہ سے کہا۔ باہر نکلتے نکلتے دوبارہ اس کی نظر ان پر پڑی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے کان میں کچھ سرگوشیاں کر رہے تھے۔ تب اچانک اسے خیال آیا کہ ان میں سے ایک کو اس نے پہلے کہیں دیکھا ہے، مگر کہاں، یاد نہیں آ رہا تھا۔ کیا بات ہے؟ فوزیہ نے چلتے چلتے پوچھا۔ اب اتنی خاموش کیوں ہو گئی ہو؟ ہمیں اتنی بری طرح نہیں بولنا چاہیے تھا، ہنا آہستگی سے بولی۔ کیوں؟ فوزیہ بھڑک اٹھی۔ تمہارا کیا خیال ہے لیمنیڈ کی جگہ اس عجیب و غریب محلول کو پی کر بھی خاموش رہتے؟ مگر وہاں صرف ہم ہی نہیں تھے، وہ فوزیہ کی طرف دیکھ کر بولی۔ کون تھا وہاں؟ صرف وہ 2 لڑکے تھے، تو ہمیں ان کی کیا پرواہ؟ 10 روپے ہمارے ضائع جا رہے تھے، ان کے نہیں، فوزیہ نے ہاتھ ہلا کر کہا۔ تمہیں پتا تھا کہ وہ 2 لڑکے وہاں موجود ہیں؟ میری تو نظر ہی ان پر بعد میں پڑی، ورنہ میں بولتی بھی نہیں اور چپ کر کے وہ محلول پی لیتی۔ فوزیہ نے اس کی بات کاٹی۔ پلیز ہنا، تمہارے یہ کوڈ آف
یہ کوڈ آف کنڈکٹ ہر جگہ نہیں چل سکتے. بعض جگہوں پر انسان کو بولنا پڑتا ہے بغیر کسی کا لحاظ کیے. گیٹ سے اندر داخل ہوئی تو لیلا اور رکشی منتظر ملی. لینا انہیں دیکھتے ہی چیخ پڑی. کہاں مر گئی تھیں تم لوگ؟ میں کب سے تمہارا انتظار کر رہی ہوں. 1 گھنٹہ ہو گیا ہے اور وہ اسما صاحبہ دروازہ بند کیے بیٹھی ہے. اس کی شکل تو کل ٹیسٹ کے بعد ہی دیکھنے کو ملے گی. شکر ہے تم لوگ ادھر ہی ہو. میں یہ سوچ کر ہول رہی تھی کہ تم سب ویکنڈ پر چلی گئی ہوگی تو میرا کیا بنے گا، رکشی نے کہا اور وہ باتیں کرتے ہوئے کمرے میں گھس گئیں. لیلا اور رکشی ان کو ویکنڈ کی مصروفیات بتا رہی تھی مگر اس کا ذہن الجھا ہوا تھا. بھلا وہ شخص، وہ ذہن پر زور ڈالتے سوچتی رہی. اچانک وہ شعلہ بار آنکھیں اس کے ذہن میں چمکی اور پھر رکشی کی آواز گونجی. تو پھر تم اس کو اسنیک چارمر کہو. اوہ، یہ تو وہی سپیرا تھا. لو بھلا، اگر اس نے مجھے پہچان لیا ہوا تو کیا کہتا ہوگا. کتنی روڈ اور ill mannered ہے. اس کے دل پر بوجھ سا پڑ گیا. ایک تو میری یہ اخلاقیات، واقعی یہ سب بجا ہی تنگ ہیں. کیا ہوا جو ہم نے وہ سب کہا. وہ کیا سوچے گا. سوچتا رہے جو سوچے گا. اپنے خیالات کو اس نے خود ہی لتاڑا مگر رات تک اس کا ذہن الجھا ہی رہا. رات کے کھانے پر ڈاک تقسیم ہوئی تو اس کو ابا کا خط ملا. کیا لکھا ہے تمہارے ابا نے؟ کیا حال ہے ان کی گایوں کا؟ رکشی نے اسے خط پڑھتے دیکھ کر کہا. ابا نے ایک اور گائے خرید لی ہے. وہ اگلے ویکینڈ پر نہیں آئیں گے مجھ سے ملنے کیونکہ نئی گائے کو پاک پتن شریف سلام کرانے لے جانا ہے. اس نے خط بند کرتے ہوئے کہا. کیا گائے کو سلام کرانے لے جانا ہے؟ یہ کیا بات ہوئی؟ رکشی نے چیخ کر پوچھا. ہاں، وہ جب بھی کوئی نئی گائے خریدتے ہیں اس کو پاک پتن شریف لے جاتے ہیں سلام کرانے. وہ کہتے ہیں اس طرح گائے کو نظر نہیں لگتی اور وہ دودھ بھی چوکھا دیتی ہے. اس نے وضاحت کی. بھائی بڑے نامعقول خیالات ہیں. رکشی نے ناک سکیڑی. کس کے خیالات نامعقول ہیں؟ ہمیشہ سے ایسا ہوتا چلا آ رہا ہے. کوئی وجہ تسلی ہوتی ہوگی تو پھر ہی وہ لے جاتے ہوں گے نا سلام کرانے. وہ برا مان کر بولی. بھائی چھوڑو کوئی اور بات کرو. فوزیہ جو بہت دیر سے سن رہی تھی درمیان میں ٹپکی. ہمیں کیا کرنا ہے بحث کر کے. اور یوں بات ٹل گئی. اسے اپنی سہیلیوں کی یہی روشن خیالی کھلتی تھی. وہ سیدھی سادی لڑکی ساہیوال سے اٹھ کر لاہور پڑھنے آئی. بچپن سے اس نے صرف باپ اور دادی کو دیکھا. ماں اس کی پیدائش کے 2 گھنٹے بعد ہی چل بسی. اس نے ان کی شکل تک نہ دیکھی. اس کی ساری تربیت دادی نے کی تھی اور اسے سختی سے نماز قرآن کا پابند بنایا. اخلاقیات اور شرم حیا کے ڈھیر درس دیے. ابا اس کے اتنے پڑھے لکھے نہ تھے. ان کا بہت بڑا باڑہ تھا جہاں وہ گائیں پالتے. اصلی ساہیوال کی گائیں اور آمدنی بھی کھلی تھی. وہ خالص دودھ مکھن سے پروان چڑھی تھی جب ہی کافی صحت مند تھی. ابا کی اپنی تعلیم واجبی تھی مگر انہیں پڑھانے کا بے حد شوق تھا. اچھے سے اچھے اسکول میں داخل کروایا اور پھر میٹرک کے بعد لاہور کے اس بڑے کالج میں داخلہ لے کر دیا. اس کے ایک اسکول ٹیچر کا ذوق بہت اچھا تھا اور ان سے قریبی تعلقات کی وجہ سے اس کا اپنا ذوق بھی اچھا تھا. اور اس اچھے ذوق کی وجہ سے رکشی، فوزیہ، اسما، لیلا اور سعدیہ سے اس کی دوستی ہو گئی. ایف اے میں اس نے انگلش لٹریچر، سائیکالوجی اور فلاسفی پڑھے اور آہستہ آہستہ اس پر سے ساہیوال کا وہ چولا اتر گیا جس میں وہ بڑی جھیمپو اور پردہ دار قسم کی بیوی بنی رہتی تھی. مگر وہ اخلاقیات اور حیا جو بی بی جان نے اس کو سکھائی تھی باقی تھیں اور یہی وہ باقی سب لڑکیوں سے مختلف تھی. اور اسی کے زیر اثر وہ ساری رات آج کل سنجیدگی سے پڑھائی میں مصروف تھی. سوچتی رہی کہ وہ سپیرا کیا سوچتا ہوگا. اس کا فائنل جولائی میں ہونا تھا. اب سارا کورس ختم کرایا جا رہا تھا کیونکہ چھٹیوں میں بہت تھوڑے دن باقی تھے. چلو کہیں گھومنے چلیں. سعدیہ ایک روز مسلسل پڑھائی سے تنگ آ کر بولی. میرا تو دل گھبرانے لگا ہے. اور وہ سب تو گویا اشارے کی منتظر تھی. تیار ہو گئی. میں نہیں جا سکتی. کل سائیکالوجی کا ٹیسٹ ہے اور میں فی الحال فیل نہیں ہونا چاہتی. اس نے معذوری ظاہر کی. ان کے جانے کے تھوڑی دیر بعد ہی چچی اس سے ملنے آ گئے. چا جی اس سے ملنے آ گئے اس لیے میں نہیں گئی شاید. اس نے سوچا. چا جی اس کے چاچا تھے اور وہ انہیں چا جی کہتی تھی. وہ لاہور میں کسی دفتر میں ملازم تھے. جب وہ ہاسٹل آئی تھی تو انہوں نے بہت اصرار کیا اسے اپنے ساتھ رکھنے پر مگر اس کا دل نہ مانا. ایک تو ان کا گھر کالج سے بہت دور تھا. دوسرا اس کو معلوم تھا کہ چچی اس کے رہنے پر خوش نہ ہوں گی. چا جی دل کے اچھے تھے. اس کے انکار پر ناراض نہیں ہوئے بلکہ اکثر اس سے ملنے آ جاتے. چا جی اس سے پڑھائی وغیرہ کے متعلق پوچھتے رہے. وہ اس کے لیے رس ملائی لائے تھے. ان کے جانے کے بعد جب وہ مٹھائی کا برتن اٹھائے اندر آئی تو وہ لوگ گھوم پھر کر واپس آ گئی تھیں. کتنا پڑھ لیا تم نے؟ اسما نے اس کے ہاتھ سے برتن لے لیا. اوئے رس ملائی. بھئی تمہارا ساہیوال ابھی گما نہیں. یہ چا جی لائے ہیں. کوئی بھی لایا ہو. فوزیہ نے فوراً ہی پلیٹ میں ڈال کر کھانا شروع کر دیا. بڑی مزیدار ہے. لگتا ہے ساہیوال کی کسی گائے کے دودھ کا ہے. وہ اب اس سے مذاق کی عادی ہو چکی تھی. ہنس پڑی. میرے ساتھ ذرا مال چلتی ہو؟ لیلا نے دروازہ کھول کر اندر جھانکا. کیوں؟ اس نے نظریں کتاب پر جمائے پوچھا.
भाई देखो ना, मौसम अच्छा हो रहा है और फिर आलू मेथी पका है जो खाने का मूड नहीं, वहाँ से बर्गर खाएंगे, रक्षी ने वजह बताई। और कौन कौन जा रहा है? कोई भी नहीं, सब बोर हैं, किसी का मूड नहीं बन रहा। प्लीज़ तुम चलो, मुझे कुछ कार्ड्स भी लेने हैं। फिरोज सन से अब इनकार मत करना, रक्षी ने लजाजत से कहा। चल रही हूँ बाबा, तुम वार्डन से तो पूछो, इसने बालों में बुर्श करते हुए कहा। और जब तक रक्षी वापस आई वो बाल बनाकर पर्स लिए खड़ी थी। रिक्शे पर चले जाते हैं, जल्दी पहुँच जाएंगे, वापस वैगन पर आ जाएंगे, रक्षी ने तजवीज़ पेश की। ठीक है। रिक्शे पर वो सीधी फिरोज सन्स पहुंची। तुम किताबें देखो, मैं कार्ड्स ले आऊँ। रक्षी ये कहकर कार्ड्स वाले कॉर्नर की तरफ चली गई और वो उर्दू सेक्शन की तरफ आ गई। मुख्तलिफ किताबें देखते हुए अचानक इसकी नज़र मुस्तनसर हुसैन ताड़ड़ की किताब पर पड़ी। काफ़ी अरसे पहले एक रिसाले में इसने इसका एक बाब पढ़ा था और इस वक्त से ही ये खरीदने का बेहद शौक था। अब वो किताबी सूरत में आई थी। इसने किताब उठाने के लिए हाथ बढ़ाया ही था कि एक और मजबूत हाथ वो किताब उठा कर ले गया। ये मैं खरीद रही थी। अचानक इसके मुंह से ये अल्फाज निकले, मगर मैं ये ले चुका हूँ, मेरा मतलब है उठा चुका हूँ। गंभीर सी आवाज़ इसके समाज से टकराई और जो ही इसकी नज़र अपने मुखातिब पर पड़ी, एक करंट सा इसके जिस्म में दौड़ गया। सपेरा अपनी पूरी इसरार आंखों समेत इसके सामने खड़ा था। वो घबराई हुई रक्षी की तरफ चल दी। वो बिल हाथ में पकड़े इधर ही आ रही थी। कुछ मिला? कोई नई चीज़ आई? इसने करीब आकर पूछा। हाँ आई थी, ताड़ड़ की खाना बदोश, मगर ली नहीं। क्यों? क्या पैसे नहीं थे? पैसे मुझसे ले लो। रक्षी ने पर्स खोला। नहीं, एक ही कापी थी, मेरे लेते लेते ही बिक गई। इसकी आवाज़ में खफगी थी। कितना शौक था पढ़ने का, इतनी जल्दी ख़त्म हो जानी है। अच्छी किताबें अब न जाने कब दोबारा छपे। चलो कोशिश कर लेंगे, कहीं और से मिल जाए शायद, रक्षी ने तसल्ली दी। बिल देकर वो बाहर निकल आई। फिरोज सन्स के पास बर्गर बनाने का ठेला था। वो बर्गर लेकर आर्ट सेंटर वाले स्टॉप की तरफ चल दी। रक्षी इससे ज़रा आगे थी कि वो अचानक साइड से निकला और किताब इसके हाथ में थमा दी। लीजिए मोहतरमा, आपका शौक अधूरा ना रह जाए। वो कुछ कहे सुने बगैर गड़ाप से कारपेट की दुकान में घुस गया। एक लम्हे के लिए वो किताब हाथ में पकड़े गुमसुम खड़ी की खड़ी रह गई, मगर फिर फौरन ही इसने किताब अपने हैंड बैग में ठूंस ली, क्योंकि ट्रांसपेरेंट लिफाफे में से इसका टाइटल साफ नजर आ रहा था। रक्षी थोड़ा दूर जाकर मुड़ी। क्या बात है? वहीं खड़ी रह गई। जल्दी करो, वैगन ना निकल जाए, फिर मिलनी भी मुश्किल हो जाएगी। और वह गुमसुम जहन के साथ तेज तेज चलने लगी। हॉस्टल आकर भी वो परेशान ही रही। कितना फजूल आदमी था, अगर पहले ही मुझे लेने दे देता तो इसका क्या जाता। फजूल बदतमीज। अगर मुझे भरी सड़क पर तमाशा बनने का ख्याल ना होता तो मैं दुकान तक इसके साथ ही चली जाती और इसके मुंह पर दे मारती किताब। वो देर तक सोचती रही, आखिर इसने मुझे समझा क्या है, अब इसका क्या करूं। इसने किताब बैग से निकाली। अगर रक्षी ने देख ली तो ज़रूर पूछेगी कहाँ से आई किताब। इसने अपने ट्रक में कपड़ों के नीचे छुपा दी। इसका आता पता मालूम होता तो मैं ये किताब इसके मुँह पर जा दे मारती। वो इसे दिल में कोसती रही। क्या बात है, बड़ी अपसेट लग रही हो। दूसरे दिन भी इसका मुँह ठीक ना हुआ तो अस्मा ने इसे गौर से देखते पूछा, इसे खाना बदोश का गम लग गया है शायद। रक्षी ने कुर्सी पर आगे पीछे झूलते कहा, मुझे ये फिक्र है कि अब्बा का कोई खत क्यों ना आया अभी तक, और ना ही वो खुद आए मिलने के लिए। कोई गाय शायद बीमार हो गई होगी। रक्षी ने इसे शरारत से देखते हुए कहा, मैं परेशान हूँ और तुम्हें मजाक सूझा हुआ है। इसने बेजारी से कहा, दरअसल इसके चचा डंगर डॉक्टर हैं। ये इसलिए खुश हो रही है कि खुदा न खास्ता कोई गाय बीमार हो गई तो चचा का कारोबार खूब चमक उठेगा। लैला ने जवाबी हमला किया। इत्थे मेरा मग्गा सी, ओ कौन लै गया? 5 रुपए दासी। फौजिया गुमशुदा चीज़ों के मुतल्लिक अपना मखसूस गाना गाते हुए अंदर दाखिल हुई। भई मेरा मग्गा किसी ने देखा है? इसने इधर उधर देखते हुए कहा। इसे हमने नवादरात में शुमार कर लिया है और अगर कल ही सादिया अपने म्यूजियम वाले चचा के हवाले कराई। अस्मा ने इसे इतला दी। दुहाई है दुहाई, 5 रुपए का मग्गा, हाय मेरा प्यारा मग्गा, फौजिया ने शोर मचाते हुए कहा। दरअसल किस्सा ये है कि सुबह रक्षंदा बीबी ने हाथ धोए तो शायद साबुन उंगलियों पर लगा रह गया। बस ये इसी की कारस्तानी है कि मग शरीफ फिसलता हुआ नीचे जा गिरा। लैला ने इसे सच बात बताई। तो अब मैं क्या करूं? किस में चाय पीऊं? फौजिया फिर से चीखी। जाओ कोनान दी बार ब्रेन से मग और ले आओ। हनान का मूड अब तकरीबन ठीक हो चुका था। इसने मशवरा दिया, दिमाग सही है तुम्हारा? इसके तो मैंने पहले ही 5 रुपए देने हैं, फिलहाल इसका सामना नहीं कर सकती। तो फिर ऐसा करो, चाय पीना ही छोड़ दो, और तो कुछ भी नहीं हो सकता। अस्मा ने गोया किस्सा तमाम किया और फौजिया इनको कोसती हुई बाहर चली गई। छुट्टियों में 5 दिन बाकी रह गए थे। कल मैं आप लोगों का फाइनल टेस्ट लूँगी, मैडम ने ऐलान किया।
कल नहीं मैडम, प्लीज़, आखिरी दिन। आखिर तैयारी में कुछ तो दिन लग जाते हैं, वो सब चीखीं। ये इंग्लिश लिटरेचर की क्लास थी और फिर सारी क्लास के एहतजाज पर इनका टेस्ट आखिरी दिन तक मुलतवी हो गया। वो और रक्षी दोनों इंग्लिश लिटरेचर में थीं। 2 दिन मुसलसल पढ़ कर थक गईं। मेरी अजीज़ बहनों, मेरी अपील सुनो, लैला ने दर्द भरी आवाज़ में फरियाद की। देखो, आज से 2 हफ्ते पहले मैं पॉप इन पर एक कैसेट रिकॉर्ड करने देने की गलती कर बैठी हूँ। 3 दिन रह गए घर जाने में, तो प्लीज़ तुम में से एक अदद बंदा मेरे साथ चलो, दुखी लैला की मदद करो। सॉरी, मेरे सर में सख्त दर्द है। फौजिया तो इसी वक्त लेट गई और मैं और सादिया जा रहे हैं अनारकली फुटपाथ से किताबें खरीदने। तुम्हें पहले कहना चाहिए था, अस्मा ने भी जवाब दिया। तुम दोनों, इसने अपनी मजलूम निगाहें हिना और रक्षी पर मरकूज की। ना बाबा ना, रक्षी ने फौरन हाथ हिलाए। मुझे तो माफ़ करो, अगर मैं चली गई तो ये सब यहीं रह जाएंगी। इसने किताबों की तरफ इशारा किया। और फिर मैं यकीनन फेल होकर ड्रैकुला के अताब का शिकार हो जाऊंगी। इसने अपने टीचर का हवाला दिया। इसको बेशक ले जाओ, इसने सब कुछ घूट कर पी लिया है। 2 दिन में, रक्षी ने हिना की तरफ देखते कहा। मैं कैसे जा सकती हूँ? अभी मैंने पूरा पॉप पढ़ना है और फिर मिलेटन की जान को रोना है, वो मिनमिनाई। 2 दिन मजीद हैं मिलेटन और पॉप के लिए। चलो उठो, कोई बहाना नहीं सुनूंगी। तुफ है ऐसे दोस्तों पर जो वक्त पढ़ने पर काम ना आए, इसने इसका बाजू पकड़कर उठाते हुए कहा और इसके 1000 मना करने के बावजूद इसका नाम भी कागज़ पर लिख कर वार्डन से इजाज़त लेने चली गई। इसने बेचारगी से रक्षी की तरफ देखा। चलो बाल बना लो, कपड़े तुम्हारे ठीक हैं, रक्षी ने मुस्कुराते कहा और किताब पर झुक गई। चलो जल्दी करो, लैला वापस आकर अपने बैग में पैसे डालते बोली। लो, ये तुम ही रख लो, इसने कुछ पैसे इसको पकड़ाते हुए कहा। मेरा मूड हुआ तो कोई कैसेट खरीद लूँगी, किराया तुम्हारे ज़िम्मे। अब मैं कोई अपनी मर्ज़ी से थोड़ा जा रही हूँ, तुम ज़बरदस्ती मुझे ले जा रही हो। लैला को घूरते देख कर वो वजाहत करते बोली। मौसम का हाल देखा है? वो सीढ़ियाँ उतर कर नीचे आईं तो हिना ने कहा। क्या है, ठंडी हवा चल रही है और थोड़े बादल हैं। चलो रिक्शे पर चलते हैं, जल्दी पहुंच जाएंगे। लैला पर जाने की धुन सवार थी। बाहर निकलते ही इनको रिक्शा मिल गया। जल्दी करना, बूंदाबांदी शुरू हो गई है, इसने रिक्शे से उतरते कहा। किराया तो दे लो, लैला ने पैसे रिक्शे वाले को पकड़ाते हुए कहा और वो पॉप इन की तरफ चलने लगी। जी, वो केसर दी थी रिकॉर्डिंग के लिए। लैला ने दुकान में खड़े लड़के की तरफ रसीद बढ़ाई। जी, रिकॉर्ड हो गई है, इसने रसीद देखते हुए कहा और केसर निकाल दी। तुमने क्या लेना था? लैला ने इसे देखते हुए पूछा। वो आपदा परवीन की गज़लों का नया केसट आया, इसने लड़के से पूछा। जी, नया तो नहीं आया, मगर पुराने ही गानों का नया केसट आया है, इसने एक केसट इसकी तरफ बढ़ाते कहा। गज़लें हों, फोक सॉन्ग ना हो। जी, फोक सॉन्ग नहीं, गज़लें ही हैं, वो मुस्कुराया। रंग बातें करें और बातों से खुशबू आए। आपदा परवीन की खूबसूरत आवाज़ गूंजी और फिर जैसे ही वो मुड़ी, इसे महसूस हुआ सामने खड़ा शख्स इसे बड़े गौर से देख रहा है। इसे नज़रें उठाकर देखा तो कानों की लोएं एकदम सुर्ख हुईं। लैला केसट पैक करवा कर पैसे दे रही थी। लैला, जल्दी करो ना, इसने बेसब्री से कहा। अच्छा बाबा, सब्र करो, चलते हैं। लैला ने बकिया पैसे पर्स में रख कर जो ही दरवाज़ा खोला, एक कदम पीछे हो गई। हाय बारिश, बाहर बहुत तेज़ बारिश हो रही है, लैला ने आंखें फाड़ कर कहा। उफ़ो, क्या मुसीबत है, बारिश हो रही है तो क्या बाहर नहीं निकलना? इसे बारिश से ज़्यादा स्नेक चार्मर की वहाँ मौजूदगी खिल रही थी। बाहर कहाँ जाए? लैला ने सवालिया नज़रों से इसे देखा। इसने जवाब देने के लिए मुंह खोला, मगर फिर जवाब दिए बगैर दरवाज़ा खोल कर बाहर आ गई। कोई रिक्शा ले लेते हैं, इससे बाहर निकलते कहा। ज़रूर मिलेगा रिक्शा, इतनी बारिश में, लैला बुड़बुड़ा रही थी। तो फिर किसने कहा था आओ ऐसे मौसम में? इसे लैला के बुड़बुड़ाने पर गुस्सा आ गया। कितनी देर खड़े रहने के बावजूद भी कोई रिक्शा इधर ना आया और वैगन स्टैंड की तरफ जाते हुए बुरी तरह भीग जाना यकीनी था। खवातीन, क्या मैं आपकी कोई मदद कर सकता हूँ? वो मूंछों तले मुस्कुराहट दबाता पूछ रहा था। जी हाँ, अगर आप फटाफट एक रिक्शा की बॉडी खड़ी करके इसमें एक ड्राइवर बिठा दें तो हम ममनून होंगे। लैला यहाँ भी बकवास करने से बाज ना आई। जी, इतना लंबा प्रोसेस तो फ़िलहाल मेरे बस में नहीं, लेकिन अगर आप चाहें तो मैं अपनी गाड़ी में आपको आपकी मंजिल तक पहुंचा सकता हूं। इसका लहजा बेहद मुहज़्ज़िब था। जी नहीं, अभी कोई रिक्शा मिल जाएगा तो हम खुद ही चले जाएंगे। आपके, इसने जवाब दिया। खुदा ने फरिश्ता भेजा है हमारी मदद के लिए। देख रही हो, सारी मार्केट में सिवाय इक्का दुक्का लोगों के दुकानदार ही नज़र आ रहे हैं और ऊपर से ये बारिश। ख्वामखा इनकार मत करो, लैला ने इसको टहोका देकर कहा। दिमाग सही है तुम्हारा, ख्वामखा स्कैंडल बनवाने का इरादा है? देख रही हो, सारी मार्केट में सिवाय इक्का दुक्का लोगों के दुकानदार ही हैं और ऊपर से ये बारिश। ख्वामखा इनकार मत करो, लैला ने इसे टहोका दिया। दिमाग
صحیح ہے تمہارا، خواہ اسکینڈل بنوانے کا ارادہ ہے۔ اس کے لہجے میں غصہ تھا۔ اور جو 10 بجے تک ہاسٹل نہ پہنچے تو اس وقت جو اسکینڈل بنے گا وہ… لالا کی آواز قدرے اونچی ہو گئی۔ نا بابا، میں تو بیٹھ رہی ہوں۔ اچھا خاصا شریف آدمی لگ رہا ہے۔ دیکھیں جناب، آپ ہمیں شادمان تک پہنچا دیں۔ لیلا نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا جو ذرا دور ہٹ کر ایک ستون کے ساتھ لگا کھڑا بظاہر ادھر ادھر دیکھ رہا تھا۔ جی ضرور، تشریف لائیے، وہ کرولا کا پچھلا دروازہ کھولتے ہوئے بولا اور لیلا حسب معمول بغیر سوچے سمجھے بیٹھ گئی۔ آ جاؤ تم بھی، کیا سوچ رہی ہو؟ لیلا نے اسے بھی بلایا۔ وہ ہچکچا رہی تھی مگر تیز بارش کی بوچھار نے اسے بیٹھنے پر مجبور کر دیا۔ جی تو شادمان میں کہاں ہے آپ کا گھر؟ وہ گاڑی سٹارٹ کرتے بولا۔ شادمان کی جیل؟ میرا مطلب ہے ہاسٹل جیل ہی ہوتا ہے نا؟ لیلا کالج کا بتاتے ہوئے بولی تو وہ زور سے ہنس دیا۔ وہ دیکھو، نیشنل ہارس اینڈ کیٹل شو کا اشتہار۔ تمہارے ابا تو ضرور آئیں گے نا؟ لیلا نے ایک کھمبے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ اس سے کوئی جواب نہ دیا۔ کیا ان کے ابا آرگنائزرز میں سے ہیں؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ جی نہیں، وہ اپنی بہترین گائیں لے کر آئیں گے۔ ان کا یہ بڑا باڑہ ہے ساہیوال میں، ایک سے ایک اعلیٰ نسل کی گائیں ہیں ان کے پاس۔ پچھلے سال بھی ان کو بہترین گائیں پر انعام ملا تھا۔ کیا اب کہ وہ آئیں گے وہ والی گائیں لے کر جو پاک پتن شریف گئی ہے سلام کرنے؟ لیلا نے اس کی طرف دیکھتے پوچھا۔ اس نے جواب میں اس کو صرف گھورنے پر اکتفا کیا۔ اوفو، گھورو تو مت، لیلا نے سہم کر آہستہ سے کہا۔ اللہ میاں کی گائیں پالی ہے کبھی آپ کے ابا نے؟ وہ موڑ کاٹتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ لیلا کھلکھلا کر ہنس دی اور اس کا تیر سے برا حال تھا۔ آپ کی چوائس بہت اچھی ہے۔ اس کی طرف سے جواب نہ پا کر وہ دوبارہ لیلا سے مخاطب ہوا۔ آپ کی ریکارڈنگ کرائی ہوئی کیسٹ میں نے بھی دیکھی تھی، بہت اچھے گانے تھے اس میں، خاص طور سے وہ گانا کیا تھا کہ ڈونٹ لیٹ می بی مس انڈرسٹینڈ۔ جی شکریہ، لیلا خوش ہو کر بولی۔ جی بس یہ ہی ذرا آگے پچھلا گیٹ، وہ اس کو راستہ بتاتے بولی۔ گاڑی ایک دھچکے سے رک گئی۔ بہت بہت شکریہ جناب، ہم آپ کے ہمیشہ ممنون رہیں گے۔ لیلا نے گاڑی سے اتر کر رسمی اخلاق جھاڑا اور اس کے پیچھے چل دی جو بغیر کچھ کہے تیزی سے ہاسٹل کی طرف جا رہی تھی۔ اخلاقیات کا تو تمہیں بڑا خیال رہتا ہے، پھر آج کیا ہوا؟ وہ تقریباً بھاگ رہی تھی کہ لیلا نے کہا۔ وہ کوئی جواب دیے بغیر ہاسٹل میں داخل ہو گئی۔ شکر ہے کہ تم لوگ آ گئی، ہم بس پریشان ہونے ہی لگے تھے، فوزیہ ان کو دیکھ کر بولی۔ شکر ہی کرو کہ پہنچ گئے، کیسے پہنچے یہ ہمارا اپنا دل جانتا ہے، لیلا مسکرا کر بولی۔ وہ آنکھ کے اشارے سے ہنا کا غصہ دکھا رہی تھی۔ آپ کے ابا نے اللہ میاں کی گائیں پالی ہے کبھی؟ لیلا نے کپڑے نکالنے کے لیے الماری کا پٹ کھولتے پوچھا۔ اس کی شکل کچھ ایسی مضحکہ خیز ہو گئی کہ خفگی کے باوجود ہنا کو ہنسی آ گئی اور لیلا تفصیل سے سب کو پوری بات بتانے لگی۔ تھوڑی ہی دیر میں سب کے کہکے کمرے میں گونجنے لگے۔ بقیہ 2 دن بے حد مصروف گزرے۔ ٹیسٹ دے کر ان لوگوں نے ساری پیکنگ کی اور دوسرے دن وہ لوگ ہاسٹل چھوڑ گئیں۔ اس کو لینے کے لیے ابا آئے تھے۔ گھر پہنچ کر اس نے سکھ کا سانس لیا۔ وہ بہت دنوں بعد ساہیوال آئی تھی۔ سب لوگ اس سے بے حد محبت جتا رہے تھے۔ بی بی جان کو اس کی صحت کمزور لگ رہی تھی۔ وہ دودھ اور مکھن لا لا کر دے رہی تھیں۔ کام کرنے والیاں بی بی کے لیے کبھی کچھ لے آتیں کبھی کچھ، اور وہ تھی کہ سر تاپا پڑھائی میں گر، کبھی کبھار کسی کا خط آ جاتا تو یوں لگتا جیسے کوئی خوشگوار جھونکا ہو۔ 3 ماہ اتنی سرحد سے گزرے کہ پتہ ہی نہ چلا اور امتحان کی تاریخ آ گئی۔ وہ واپس جانے کے لیے تیاری کر رہی تھی کہ ٹرنک میں سامان رکھتے ہوئے کئی پرانے کپڑوں کے نیچے خانہ بدوش اس کے ہاتھ لگ گئی اور اس کے ساتھ ہی 2 شعلہ بار آنکھیں اس کے سامنے آ گئیں۔ پچھلے 3 ماہ اس قدر مصروف گزرے کہ اس کو بھول کر بھی اس سنیک چارمر کا خیال نہ آیا۔ اتنی دفعہ ملا میں اس کو اس کتاب کے لیے پیسے دے ہی دیتی، اس نے سوچا، مگر پھر اسے اپنے خیال پر ہنسی آ گئی۔ کتاب اس نے دوبارہ دیکھی تک نہ تھی۔ جب تک اس کی قیمت نہ چکا لوں یا واپس نہ کر دوں مجھے چین نہیں آئے گا، اس نے سوچا اور کتاب دوبارہ ٹرک میں رکھ دی۔ ابا جی اس کو چھوڑنے جا رہے تھے۔ بی بی جان اس پر کچھ پڑھ پڑھ کر پھونک رہی تھیں۔ سورہ یاسین پڑھ کر امتحان دینے جانا برکت ہوتی ہے، وہ نصیحت کر رہی تھیں۔ وہ ہاسٹل پہنچی تو وہ سب پہلے موجود تھیں۔ وہ امتحان جو ان کو پہاڑ لگتے تھے جب شروع ہوئے تو پتہ بھی نہ چلا، ایک کے بعد ایک تیزی سے گزر گئے۔ کل تو میں خدا کا شکر ادا کروں گی اور میری توبہ جو کبھی آگے پڑھنے کا نام بھی لوں۔ آخری پیپر سے ایک دن پہلے فوزیہ نے کہا، دعا کرو کہ ایم اے کے ایڈمیشن سے پہلے ہی اللہ کوئی اور سلیبس نکالے۔ لیلا نے کہا تو سعدیہ نے صدقے دل سے آمین کہا، اور پھر آخری پیپر کے بعد وہ لوگ ہلکی پھلکی ہو گئی۔ شکر ہے خدا کا، مصیبت سے جان چھوٹی، میں تو اب ان کتابوں کو ہاتھ تک نہ لگاؤں گی، رکشی نے کتاب پٹکتے کہا۔ میں تو ان کو اردو بازار میں فٹ پاتھ والوں کے ہاں بیچ جاتی اگر مجھے سپلی کا خدشہ نہ ہوتا، فوزیہ نے ہنستے کہا۔ آج تو کہیں باہر چلیں، کل تو ہم لوگوں نے چلے جانا ہے، جانے پھر کب ملیں؟ اسما نے افسردہ شکل بناتے ہوئے کہا۔ الفلا پر بڑی اچھی انگلش مووی لگی ہے، دیکھنے چلیں؟ لیلا نے تجویز پیش کی۔ منظور؟ سب نے ہی ہاتھ ہلائے اور وہ سب جلدی جلدی تیار ہونے لگی۔
ओफो, ऐसा लगता है गोया सारा शहर टूटा पड़ा हो इस फिल्म पर। अल्फलाम में हजूम देखकर सादिया ने कहा। आपकी इत्तला के लिए अर्ज है जनाब कि ये दूसरा दिन है फिल्म का, हिना ने जवाब दिया। चलो तुम घुसो, दान पान सी हो, अभी आओगी टिकट लेकर। फौजिया ने इसे आगे किया और पैसे इसके हाथ में पकड़ा दिए। इसने भी लेडीज काउंटर के अंदर हाथ घुसाते शोर मचाया। 6 गैलरी, मगर वहाँ इस शोर में कौन सुनता। पीछे से आते एक रेले ने इसे आगे धकेल दिया और अब वो बुरी तरह फंस रही थी। इसके साथ इसे महसूस हुआ कि पैसे अब इसके हाथ में नहीं रहे। इसने बमुश्किल खींच कर हाथ निकाला तो वो वाकई खाली था। वो सख्त मायूसी और बेचारगी की हालत में लोगों को हटाती बाहर आई कि अचानक 6 टिकट और 1.5 रुपये इसके सामने आ गए। ये लीजिए मोहतरमा, टिकट और बकिया पैसे, और आइंदा ख्याल रखिएगा चौथे शो में अकेले कभी ना आइएगा। वो टिकट और पैसे इसके हाथ में थमा कर कहता गायब हो गया और वो हैरान सी टिकट लेकर लोगों के रश से बाहर निकल आई। वाह, बड़ा मार्का मारा। इसे टिकट समेत आते देख कर सादिया ने खुशी से नारा मारा। कितनी अजीब बात है कि 3 माह के बाद मैं पहली दफ़ा लाहौर में बाहर निकली हूँ और ये फिर आ टकराया। ये कैसा इत्तेफाक बाहर निकली हूँ और ये फिर आ टकराया। ये कैसा इत्तेफाक है। और नसीहत कैसे कर रहा था। खिजर रहा कहीं का। वो फिल्म देखते हुए सोच रही थी। फिल्म ख़त्म होने के बाद बाहर निकल कर भी वो गैर शऊरी तौर पर इसे देखती रही, मगर वो नज़र ना आया। दूसरे दिन सब लोग जाने को तैयार थे। हॉस्टल की बाकी लड़कियों से मिलकर जब वो आपस में मिली तो सबकी आंखों में आंसू थे। 4 साल का साथ छूट रहा था। बहुत से वादे करके सब रुखसत हो गई। घर आकर इसको एहसास हुआ कि दोस्ती कितनी कीमती चीज़ है और किसी जहनी हम आंगी वाले साथी की संगत कितनी नेमत है। जहाँ वो सारा दिन बोर होती रहती, कभी बीबी जान से थोड़ी सी बातें कर लेती, कभी कोई काम कर लिया, किताब पढ़ती। शाम को अब्बा आते तो इनसे बातें करती, वो मुख्तसर जवाब देते। वो अक्सर अपनी किसी न किसी गाय का ही जिक्र करते, इनकी किस्में, इनकी खुराक, और वो कुछ सुनती कुछ अनसुनी कर देती, या फिर इन पांचों के आए हुए खतूत का जवाब देती रहती। आहिस्ता आहिस्ता वो इस रूटीन की आदी होती गई, मगर फिर एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने इसको हिला कर रख दिया। वो बात जो हुसान में न थी, गुमान में। अब्बा सुबह अच्छे भले उठ कर बाड़े गए और दोपहर को लोग इन्हें लेकर आए। वहीं इनको हार्ट अटैक हुआ और कबल इसके कि कोई तिब्बी इमदाद पहुंचाई जाती, वो सब को छोड़ कर चले गए। इसकी बुरी हालत थी। खाली जहन और खाली आंखों के साथ वो आने जाने वालों को देखती रहती। एक ही मामू थे जो लंदन में रहते। इनको इत्तला दी गई तो इनका ताज़ियतनामा माँ चंद पौंड्स जल्द ही आ गया। सब काम चा जी निपटा रहे थे। बीबी जान को इस उम्र में ये सान्या देखना पड़ा। इनका भी बुरा हाल था। घर के अंदर सब आने जाने वालों को भुगताने का काम चा जी कर रहे थे। इसको कुछ मालूम नहीं कब अब्बा का स्वयं हुआ और कब आए हुए लोग चले गए। जब इसको होश आया तो इसे लगा जैसे वक्त की गर्दिश रुक गई हो। इसे ताज़ियत के लिए आने वालों के अल्फाज जहर से भी बुरे लगते। एक शाम चा जी इसके पास आकर बैठे। बेटा, मैं तुमसे बहुत कुछ कहना चाहता था, मगर तुम्हारे दुख और अपनी परेशानी की वजह से ना कह सका। मगर अब मेरी छुट्टी ख़त्म होने वाली है। तुम सब से कुछ बातें करना नागज़ीर हैं। भाई साहब के वफ़ात के बाद से जो बातें अब तक मुझे मालूम हुई हैं वो इतनी अच्छी नहीं। मोहब्बत खान जो बाड़े का इंतज़ाम करता है, इसने बताया कि भाई साहब को पिछले साल गायें खरीदने और फ़रोख्त करने में काफ़ी नुकसान हुआ। उन्होंने अपने दोस्त से और बैंक से कर्जा ले रखा है। बैंक वाले कर्जे पर सूद भी बढ़ रहा है, जो इतना है कि बाड़े में मौजूद सारी गायें बिक भी जाएं तो शायद पूरा ना हो। भाई साहब ने तो शायद ये कर्जा इस आस में लिया हो कि अच्छे दिन आने पर लौटा देंगे, मगर किस्मत और ज़िंदगी ने साथ ना दिया। चा जी आंसू खुश करने लगे। बेटे, मेरा ख्याल है कि ये कर्जा उतारने के लिए सब कुछ ही बेचना पड़ेगा। कामी और रखवालों के पैसे भी देने होंगे। इसीलिए मेरा और तुम्हारी चची का ख्याल है कि ये सब बेचकर तुम और बीबी जान भी हमारे साथ लाहौर चलो। क्या ख्याल है तुम्हारा? चा जी पूछ रहे थे। साएं साएं इसका दिमाग शोर मचा रहा था। अब्बा के जाने के बाद मैं बिल्कुल तही दस्त हो गई। क्या किस्मत यूं भी मुंह मोड़ लेती है। वो खाली नज़रों से सामने देखती रही। इससे क्या पूछते हो? जब इसके सिवा कोई चारा नहीं तो क्या करना है? बीबी जान कह रही थी। करना तो कुछ ऐसा ही पड़ेगा, मगर बेटा से पूछना ज़रूरी था। चा जी ने सर पर हाथ फेरते कहा। बोलो ही ना, कुछ तो बताओ। तुम्हारा क्या ख्याल है? चा जी ने इसकी पूछ पर हाथ फेरते कहा। वो चौंक गई। मेरा तो दिमाग काम नहीं कर रहा चा जी, और आपको ये काम जल्द निपटाने हैं तो फिर जो बेहतर समझते हैं करें। वो मुश्किल कह सके। फिर इसको पता न चला कि कब अब्बा का उम्र भर का सरमाया, सारी गायें बिकीं, कैसे कर्जे उधार हुए और कब मकान किराए पर चढ़ा। जब इसने चा जी को अपनी चीज़ें समेटते देखा तो इसका दिल तड़प गया। अब इसे ये घर भी छोड़ना पड़ेगा, मगर अब वो कुछ कहने की पोजीशन में नहीं थी। और फिर तीसरे ही दिन वो बीबी जान समेत अपना प्यारा शहर छोड़कर चा जी के साथ रवाना हो गई। लाहौर पहुँच कर इसे पहला ख्याल आया कि वो क्लाश हो चुकी है और चा जी खुद भी
کوئی اتنے خوشحال نہیں تھے۔ ساری عمر ابا جی نے جا جی کے حالات کو مد نظر رکھتے بی بی جان کا بوجھ ان پر پڑنے نہ دیا اور اپنے پاس رکھا۔ اب اسے ابا کے بعد بی بی جان کی ذمہ داری لگ گئی تھی۔ چا جی میں کوئی نوکری ڈھونڈ لوں؟ ایک شام اس نے پوچھا۔ کیوں بیٹا، کوئی مسئلہ ہے خرچ کا؟ نہیں چا جی، اب حالات ایسے ہیں کہ مجھے کچھ کرنا ہی پڑے گا، اس نے لمبا سانس لے کر کہا۔ مگر بیٹا تم مجھ پر بوجھ نہیں، مکان کا معقول کرایہ ہر مہینے آ جایا کرے گا۔ چا جی کچھ پریشان تھے۔ آج کل مکان کے کرایوں سے کیا بنتا ہے، اور پھر اب تو ساری لڑکیاں نوکری کرتی ہیں، اس میں کیا برائی ہے؟ چاچی نے کہا۔ نہیں چاچی جی، میں کوشش کروں گی کہ مجھے جلد ہی نوکری مل جائے۔ کہنے کو تو اس نے کہہ دیا، مگر جب نوکری تلاش کرنے چلی تو پتہ چلا یہ آسان کام نہیں۔ اخبار میں اشتہار دے کر وہ درخواست بھیجتی، اول تو کئی کا جواب نہ ملتا اور جو ملتا وہ اس قابل نہ ہوتی کہ کی جاتی۔ 1000-1200 کی نوکری، اور وہ خود بھی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ ویسے بھی اچھی نوکری کے لیے کم از کم گریجویٹ ہونا ضروری تھا۔ کمپیوٹر کی شرط علیحدہ ہوتی، اور اس کا تو ابھی رزلٹ نکلنے میں بھی مہینے باقی تھے۔ پھر اس نے خود باہر نکلنے کا ارادہ کیا، کئی جگہ جا کر پوچھا، مگر ہر جگہ مایوسی۔ اسے یوں لگتا چل چل کر اس کے پاؤں میں چھالے پڑ گئے ہوں، اور اوپر سے گرمی کا موسم۔ اس روز بھی وہ اخبار کے دفتر میں خواتین کے صفحے کے لیے انچارج کا انٹرویو دینے آئی۔ تعلیم کے معیار پر وہ یہاں بھی پوری نہ اترتی، مگر آزمانے میں کیا حرج تھا۔ جیسے ہی اس کا نمبر آیا وہ اندر داخل ہوئی۔ اس کی نظر وہاں بیٹھے انتصار علی صاحب پر پڑی۔ وہ ایک طرف اخبار پڑھ رہے تھے۔ تشریف رکھیے، انٹرویو لینے والے شخص نے اس سے کہا، اور پھر سوال پوچھنے لگا۔ تعلیم کے اوپر آ کر بات ختم ہو گئی۔ اپنے رزلٹ آنے کا انتظار کریں، پھر آئیے، ہو سکتا ہے کوئی جگہ نکل آئے۔ وہی کھسا پٹا جواب۔ اور جب وہ اٹھ کر جانے لگی تو انتصار صاحب بولے، بھائی میں کافی دیر سے تمہیں دیکھ رہا ہوں، مگر یاد نہیں آ رہا کہ میں نے تمہیں کب اور کہاں دیکھا ہے۔ جی سر، وہ انٹر کالجیٹ مشاعرے، وہ گل کباڑہ گروپ، وہ سالانہ ڈرامہ رومیو اینڈ جولیٹ، اور اس میں میں جولیٹ، اس نے یاد دلایا۔ ہاں ہاں، خوب یاد دلایا، وہ اینک درست کرتے ہوئے بولے۔ تو اب تم یہاں انٹرویو دینے آئی ہو؟ جی، مگر جواب مل گیا۔ وہ مایوس ہوئی۔ کیوں مجیب صاحب، ان کے لیے کوئی گنجائش؟ انہوں نے انٹرویو لینے والے صاحب سے پوچھا۔ جی نہیں سر، ہم خاتون کو بتا چکے ہیں۔ تو پھر وہ اس کی طرف مڑے۔ واقعی انتظار کرو نہ رزلٹ آنے تک؟ جی نہیں سر، مجھے ابھی جاب تلاش کرنی ہے۔ میرے حالات۔ وہ چپ ہو گئی۔ کیوں، کیا ہوا حالات کو؟ ان کے پوچھنے پر اس نے سب بتایا۔ ٹی وی میں کام کر لو گی؟ ساری بات سننے کے بعد بولے۔ جی سر، وہ ٹی وی میں؟ وہ گڑبڑا گئی۔ ہاں، جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے تم نے اپنے سالانہ ڈرامے میں زبردست پرفارمنس دی۔ وہ یاد کرتے بولے، میں آج کل ایک نیا ڈرامہ لکھ رہا ہوں، اگر تم اسکرین ٹیسٹ وغیرہ کلیئر کر لو تو تم بطور نیا چہرہ متعارف ہو سکتی ہو۔ کیوں، کیا خیال ہے؟ انہوں نے اس کی طرف دیکھتے پوچھا۔ جی، وہ اس انوکھی پیشکش پر حیران رہ گئی، مگر پچھلے کئی دنوں کی خواری نے اس کو شدت پسند بنا دیا۔ ٹھیک ہے سر، اس کے منہ سے بے ساختہ نکلا۔ ویری گڈ۔ وہ خوش ہوتے بولے، لو یہ میرا کارڈ ہے، کل پہنچ جانا، میں خود تم کو لے جاؤں گا۔ وہ کارڈ لے کر کمرے سے نکل آئی۔ جب کام ہی کرنا ہے تو کیا حرج ہے؟ ویسے بھی ٹی وی کوئی برا میڈیا نہیں، اچھے برے لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں، بڑے اچھے گھر کی لڑکیاں وہاں جاتی ہیں۔ اخبار کے دفتر کی سیڑھیاں اترتے اس نے سوچا۔ گھر پہنچ کر اس نے کسی کو نہ بتایا، بلکہ اپنے ذہن کو تیار کرتی رہی۔ ساری رات بھی اس کو ڈھنگ سے نیند نہ آئی۔ دوسرے روز 10 بجے وہ انتصار صاحب کے بتائے ہوئے پتے پر پہنچ گئی۔ وہ اسی کا انتظار کر رہے تھے۔ 11 بجے وہ ٹی وی اسٹیشن پہنچ گئے۔ اندر داخل ہوتے ہی اسے خیال آیا، ہم لوگ پتہ نہیں کیا کیا سوچا کرتے تھے کہ ٹی وی اسٹیشن اندر سے کیسا ہوگا۔ وہ ایک کوریڈور سے گزرتے ہوئے سوچتی گئی۔ ایک کمرے کے سامنے جا کر انتصار صاحب رک گئے، اور پھر دروازہ کھول کر اسے پیچھے آنے کا اشارہ کرتے اندر چلے گئے۔ السلام علیکم فاروقی صاحب، انہوں نے سامنے کرسی پر بیٹھے شخص سے ہاتھ ملایا۔ اوہو، انتصار صاحب، وہ شخص بھی چہکا۔ کیا حال ہیں، ڈرامہ لکھ لیا یا نہیں؟ نہیں صاحب، ڈرامہ کل پہنچے گا، انتصار صاحب بولے۔ ارے جلدی کیجیے انتصار صاحب، کب ڈرامہ آئے گا، کب اسکرپٹ بنے گی اور ریہرسل کب شروع ہوگی؟ وہ شخص ہاتھ ہلا کر بولا۔ آج تو میں ایک ضروری کام سے آیا ہوں، یہ دیکھیں ہنا بی بی ہیں۔ بھائی میں نے تو ایک ڈرامے میں ان کی پرفارمنس دیکھی اور قائل ہو گیا، آپ بھی آزما لیجئے۔ نیا چہرہ متعارف کروائیے جناب، نیا چہرہ، انتصار صاحب ہنستے کہہ رہے تھے۔ جی، کال پڑا ہوا ہے نئے چہروں کا، مگر کیا آپ کو یقین ہے یہ بی بی کر لیں گی؟ وہ اسے غور سے دیکھتے بولا۔ جی مجھے تو یقین ہے، آپ بھی اطمینان کریں۔
11:15 बजे इसका स्क्रीन टेस्ट हुआ और 2 बजे तक वो वहीं बैठी रही। फिर इससे कुछ डायलॉग्स बुलवाए गए। इसे याद आया कई डायलॉग वो लोग टीवी आर्टिस्टों की नकल उतारते हुए इनसे बेहतर बोल जाती थी। इसी तरह इसने यहाँ भी किया और फिर 15 मिनट बाद इंतसार साहब ने इसे बताया कि फारूकी साहब को इसकी अदायगी और चेहरा पसंद आ गया और वो अगले महीने इनके लिखे हुए तवील दुरानिया के खेल में काम कर सकेगी। इसके दिल को कुछ होने लगा, पता नहीं मैं इतना लंबा काम कर सकूंगी या नहीं। फिर इसने खुद को डांटा, अब ख्याल आ रहा है ये तो पहले सोचने की बात थी। इंतसार साहब ने इसे घर उतारा तो 4 बज चुके थे। सारा दिन ख्वार होती रही हो, कोई काम भी नहीं बनाया। बीबी जान देवड़ी में ही मौजूद थी। बन ही गया बीबी जान। वो इनके पास बैठ गई। कहाँ मिला काम? चची ने पूछा। टीवी पर, इसने आहिस्ता से कहा, मगर बीबी जान ने सुन लिया। ये कैसा टीवी? दिमाग सही है तेरा लड़की? और सुनो, टीवी पर काम मिला है। वो चीखने लगी। सुन तो ले बीबी, क्या काम मिला है? चाची ने इन्हें खामोश करवाया। एक ड्रामे में काम करने के लिए सिलेक्ट किया गया है मुझे। इसने तफसील एक ही जुमले में बताई। लो, ड्रामे में काम करेगी? ए सुनते हो मोहम्मद हसन? उन्होंने अंदर बैठे चा जी को आवाज़ दी। ए अब अहमद हसन की लड़की ड्रामों में आएगी। बाप के मरने के बाद नाम रोशन करेगी इसका, सारा साहिवाल देखेगा। इन्हें साहिवाल वालों की फिक्र पड़ गई। क्या करेगा साहिवाल देखकर? वो चिढ़ गई। इनसे तो इतना ना हुआ कि अब्बा के मरने के बाद कुछ ख्याल कर लेते। हमारा क्या था? वो जो सब्र करते कर्जे के सिलसिले में। हमदर्दी के 2 बोल तक तो कहे ना गए। वो ऊंची आवाज़ में बोल रही थी। ज़रा बाहर निकल कर देखें बीबी जान, आपको पता चले कि कैसे कैसे आला ख़ानदान की लड़कियां मेरी तरह मजबूर होकर नौकरी की तलाश में मारी मारी फिरती हैं। आप देखें तो आपको पता चले। हर तरफ से मायूस होकर ही मैंने ये काम कबूल किया। वैसे भी इसमें कोई बुराई नहीं। वो बोल रही थी और बीबी जान अपनी सारी तरबियत अकारत जाती देख रही थी। चा जी बाहर निकल आए। आपको भी पता है चा जी कि नौकरी मिलना मुश्किल है, और फिर मैंने तो अभी ग्रेजुएशन भी नहीं किया, फिर मुझे कहाँ मिलती नौकरी। इसकी आंखों में आंसू आ गए। ठीक है बेटे, मगर ये टीवी पर काम करना कुछ अजीब सा नहीं लगता? नहीं, हमारे साथ कई लड़कियां इसी ज़माने में टीवी पर काम करती थीं जब हम पढ़ा करते थे। इसने 1-2 लड़कियों को कई लड़कियां बना दिया और मैं देख कर आई हूँ। वहाँ का माहौल काफ़ी साफ सुथरा है। वो बोली। बेटा, जब तुमने फैसला कर लिया है तो कुछ सोच समझा ही होगा। चा जी के लहजे में तजब्जुब था। बीबी जान अभी तक बुड़बुड़ा रही थी। वो उठकर चली आई। 1 हफ्ते बाद ही इसको हमसाये के बच्चे ने आकर बताया कि इसका फ़ोन आया है। वो इनके साथ चल दी। इंतसार साहब का फ़ोन था। भाई तुम आ जाओ, स्क्रिप्ट मंजूर हो गया। वो सलाम के बाद बोले। जी सर, क्या अकेली ही टीवी स्टेशन चली जाऊं? नहीं, तुम यहीं आ जाओ मेरे पास, इकट्ठे चलेंगे। और फिर वो इनके दिए हुए वक्त पर पहुंच गई। टीवी आर्टिस्ट को वक्त में पाबंदी करना लाजमी होता है। इंतसार साहब ट्रेनिंग घुमाते हुए बता रहे थे। कॉन्फिडेंस होना भी ज़रूरी है, कतई घबराना नहीं। अब कामयाब हो गई तो हमेशा कामयाब रहोगी। वो टीवी स्टेशन पहुंच गए। इंतसार साहब की रहनुमाई में वो फारूकी साहब के कमरे में पहुंची। वहां आज काफ़ी सारे लोग थे, कई ऐसे चेहरे जो अब तक इसने सिर्फ स्क्रीन पर देखे थे। एक अजीब सी एक्साइटमेंट महसूस हुई। लो भैया बास, ये है हमारी नई हीरोइन। फारूकी साहब ने इसे देखकर अपने करीब खड़े एक शख्स से कहा। ओ, ये अब्बास अहमद मुल्क के नामवर टीवी और स्टेज आर्टिस्ट हैं। मैं इनके साथ काम करूंगी। इसको यकीन ना आया। हेलो, वो इससे मुखातिब था। हम सब आपसे ताउन करेंगे। अब आप खुद को यहाँ का हिस्सा समझे। वो मुस्कुराता हुआ कितना दिलकश लग रहा था। ये याद कर लें, फारूकी साहब का असिस्टेंट इसको कुछ कागज़ देते हुए कह रहा था और इसके डायलॉग थे। और फिर असल काम शुरू हुआ। दिन मसरूफ़ हो गए। कैमरे के सामने जाकर पहले तो कुछ कंफ्यूज हुई, मगर फिर सबके हौसला दिलाने पर इसने अपने आप पर काबू पा लिया। रिहर्सल के बाद रिकॉर्डिंग शुरू हुई और सब ने ही इसके काम की तारीफ़ की। हफ्तों की मेहनत के बाद रिकॉर्डिंग मुकम्मल हुई और महीने की आखिरी जुमेरात को ड्रामा पेश किया गया। खुदाया, अब के कामयाब कर देना। अब ना हुई तो फिर कभी ना हुई। वो दुआ मांग रही थी और चा जी, चाची जी और बीबी जान के साथ बैठे ड्रामा देख रही थी। काश चा जी का टीवी ब्लैक एंड वाइट ना होता। इसे कुछ इतना मज़ा नहीं आ रहा था। वाह भाई, काम तो तुमने खूब किया, चाची ने ड्रामे के बाद कहा। हाँ खूब किया, नाम डबो दिया। कैसे मज़े से इस लड़के के साथ सड़कों पर घूम फिर रही थी। बीबी जान को गुस्सा आया। छोड़ें बीबी, ये सब कुछ कोई असली थोड़ा ही होता है। चा जी ने इनका हाथ दबाते कहा। पैसे कितने मिल जाते हैं बेटा? इसकी आंखों के सामने वो चंद 100 रुपये घूम गए। काफ़ी होते हैं, मुख्तसर सा जवाब देकर उठाई। और फिर वाकई सब लोगों ने इसे पसंद किया। टीवी पर नया चेहरा आने पर इत्मीनान का इजहार किया। प्रेस वालों ने भी इसका काम पसंद किया। इसको ड्रामे मिलने लगे, 30 मिनट के और पूरे घंटे के ड्रामे। इसने और भी कई लोगों के साथ काम किया, मगर जो पेयर अब्बास के साथ बना वो किसी और के साथ ना बन सका। मिस हिना, आपसे एक बात कहूँ। वो ड्रामा प्रोड्यूसर सर नज़ीर अहमद के कमरे में बैठी डायलॉग्स याद कर रही थी कि अचानक अब्बास अंदर आया। जी फरमाइए। वो इसकी तरफ देखते हुए बोली।
دیکھیں، میں نے بہت سے لوگوں کے ساتھ کام کیا، مگر جو بات آپ میں نظر آئی وہ کسی اور میں نہیں۔ میں نے دن میں بھی آپ کے خواب دیکھنے شروع کر دیے ہیں۔ وہ سامنے بیٹھا کہہ رہا تھا۔ آپ کسی ڈرامے کے ڈائیلاگ نہیں سنا رہے؟ وہ تمسخر سے بولی۔ نہیں، وہ مسکرایا۔ میں 100% سچ بول رہا ہوں، یہ میرے دل کی آواز ہے۔ کیا آپ میں 100% سچ بول رہا ہوں، یہ میرے دل کی آواز ہے۔ کیا آپ اپنے دل میں میرے لیے کچھ محسوس نہیں کرتی؟ وہ اتنے دلکش انداز میں بات کر رہا تھا کہ اس کا دل چاہا وہ بولتا چلا جائے۔ بتائیے، کیا میں آپ کو اچھا نہیں لگتا؟ اور اب تو لوگوں کو بھی ہمارا پیئر اتنا پسند آ گیا ہے۔ جواب میں وہ ہولے سے ہنس دی۔ تھینک یو، وہ خوش دلی سے مسکرایا۔ مگر میں نے تو کچھ نہیں کہا۔ پھر شکریہ کس بات کا؟ وہ اٹھتے ہوئے بولی۔ آپ نے کہا نہیں، پر میں نے سن لیا۔ وہ ہنس پڑا۔ اس کے چہرے پر بھی ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی اور جو ہی وہ باہر آئی ٹھٹک گئی۔ سامنے سے وہ آ رہا تھا، بالکل وہی۔ اتنے دنوں بعد اس نے اسے دیکھا، مگر اس کی شکل نہیں بھولی۔ فیضان صاحب، عباس نے اسے دیکھ کر ہاتھ ہلایا۔ کیا حال ہیں جناب کے؟ ٹھیک ہوں، آپ سنائیں کیسے ہیں؟ وہ اس کی طرف حیرت سے دیکھ رہا تھا، مگر مخاطب عباس سے تھا۔ جی بالکل ٹھیک، اب اجازت دیجیے، ہمیں جلدی ہے ورنہ بابر صاحب جلال میں آ جائیں گے۔ وہ دوبارہ اسے ہاتھ ملاتا آگے چلا تو وہ بھی اس سے پیچھے چل دی۔ اسنیک چارمر کی آنکھوں میں وہی پرانی چمک تھی۔ یہ کون تھا؟ اس نے عباس کے قریب بیٹھتے پوچھا۔ کون یہ؟ فیضان، یہ بڑا پہنچا ہوا آدمی ہے جناب، نیشنل کالج آف آرٹس سے ڈیزائننگ میں گریجویشن کر رہا ہے، الحمرا میں اکثر ملتا رہتا ہے، اس لیے جان پہچان ہو گئی۔ یہ سیٹ ڈیزائنز متین احمد کا دوست ہے، اسے سارے عرصے میں پہلی دفعہ اس کا نام معلوم ہوا اور یہ پتہ چلا کہ وہ کیا کرتا ہے۔ وہ کچھ سوچتے ہوئے آگے بڑھ گئی۔ اس دن وہ آرٹ اینڈ اسٹائل پر کپڑے دیکھ رہی تھی کہ اچانک ایک ہاتھ اس کے کندھے پر پڑا۔ اس نے مڑ کر دیکھا۔ لیلا! اس کی چیخ نکل گئی۔ شکر ہے پہچان لیا، ورنہ میرا خیال تھا شہرت کی پٹی آنکھوں پر بندھ گئی تو کیا معلوم پہچانو بھی نہ۔ وہ اسے شرمندگی سی ہونے لگی۔ ابا کے انتقال سے لے کر اب تک اس نے کسی کو بھی یاد نہ کیا۔ میں تو تم پر انا للہ پڑھ چکی تھی، مگر تمہارے ٹی وی پر آنے نے تمہارے ہونے کا ثبوت دیا۔ آخر کیا افتاد پڑ گئی تھی تم پر؟ اتنے خط لکھے، مگر ایک کا بھی جواب نہ ملا۔ اور پھر اس نے اسے ساری تفصیل سنائی۔ تو تم ابا کے انتقال کی خبر ہمیں نہیں دیکھ سکتی تھی؟ لیلا خفگی سے بولی۔ سچ جانو، ابا کے انتقال کے بعد سے کچھ ایسا چکر پاؤں میں پڑا کہ ہوش ہی نہ آیا۔ تم سناؤ، لگتا ہے تمہاری شادی ہو گئی؟ اس نے لیلا کی کلائیوں میں پڑی سونے کی چوڑیاں دیکھتے کہا۔ ہاں، لیلا مسکرا دی۔ میں یہاں ہی ہوتی ہوں اب، اور مزید یہ کہ فوزیہ، اسما اور سعدیہ بھی رخصت ہوئیں۔ رکشی کا بھی اگلے 2 ماہ تک یہی ارادہ ہے، اس نے اطلاعات دی۔ اور مجھے کسی نے بتایا نہیں؟ وہ ناراضگی سے بولی۔ جناب، سب نے تم کو ساہیوال کارڈ بھیجے، مگر تمہارا کوئی اتا پتہ نہیں ملتا تھا۔ ہمیں کیا پتہ تھا کہ تم ساہیوال سے ٹی وی اسٹیشن کا سفر طے کر رہی ہو؟ لیلا ہنس دی۔ اب یہیں کھڑے کھڑے باتیں کیے جائیں گے، آؤ میرے ساتھ چلو، میرے گھر۔ ابھی مجھے ٹی وی اسٹیشن جانا ہے، پھر کبھی صحیح، اس نے اس کا ہاتھ دباتے ہوئے کہا۔ لاؤ اپنا ایڈریس مجھے دے دو، میں کسی وقت ضرور آؤں گی۔ ماڈل ٹاؤن، ایچ بلاک، لیلا نے نمبر بتاتے کہا اور پھر ہاتھ ہلاتے ہوئے چلی گئی۔ اور اس کی آنکھوں میں نہ جانے کیوں نمی آ گئی۔ کسی پرانے دوست کا ملنا واقعی مسیحا اور خضر سے ملاقات سے بہتر ہے، اس نے سوچا۔ آج رات کا کہیں باہر کھانا نہ کھائیں، عباس نے کہا تو وہ سوچ میں پڑ گئی۔ آج رات؟ مگر میں چا جی کو بتا کر نہیں آئی، ویسے بھی رات کو کہیں جانا مجھے اچھا نہیں لگتا، اس نے جواب دیا۔ رات کو شوٹنگز کے متعلق کیا خیال ہے؟ اس وقت چا جی کا ڈر نہیں ہوتا؟ نہیں، اس وقت میں ان کو بتا کر آتی ہوں کہ میں رات دیر سے آؤں گی، بلکہ آؤں گی ہی نہیں، اس لیے کہ اس کے بعد میں نیلوفر کے گھر چلی جاتی ہوں اس کے ساتھ۔ اس نے میک اپ وومن کا ذکر کیا۔ تو پھر تم اپنے چا جی کو فون کر دو، مگر میرے ساتھ چلو ضرور، آج بڑا موڈ ہو رہا ہے تمہارے ساتھ ڈنر لینے کا۔ اس نے کچھ اس طرح سے کہا کہ وہ انکار نہ کر سکی اور چا جی کو فون کر دیا۔ انٹرنیشنل ہوٹل کے ہال میں داخل ہوتے ہی اس کی نظر سامنے بیٹھے اسنیک چارمر پر پڑی تو آج پھر ٹکراؤ ہو گیا، اس نے دل میں سوچا۔ شکر ہے کہ عباس میرے ساتھ ہے۔ وہ لاپرواہی سے بیٹھا 7 اپ پی رہا تھا۔ وہ ایک کونے کی میز پر بیٹھ گئے۔ عباس اٹھ گیا تو وہ تیزی سے اٹھ کر ادھر آ گیا۔ کچھ لوگوں کے چہرے بھی پیاز کی پرتوں کی طرح خول کے اندر چھپے ہوتے ہیں، پتہ ہی نہیں چلتا کہ اصل کہاں ہے۔ میز پر جھکتے اس نے سرگوشی سی کی۔ وہ ایک دم پیچھے ہٹ گئی۔ میرے ساتھ مارکیٹ سے ہاسٹل جاتے تک تو آپ کو ایک اسکینڈل بن جانے کا ڈر تھا، اب جو یہ اسکینڈل لوگوں کی زبان پر اور اخباروں میں چھپے گا، اس کے متعلق کیا خیال ہے؟ میرا مشورہ ہے آنکھیں اور ذہن کھلی رکھ کر چلیے۔ وہ اسے جواب دینے کا موقع دیے بغیر ہی تیزی سے مڑ گیا۔ جب عباس واپس آیا تو اس کے چہرے پر پسینے کے قطرے تھے۔ کیا ہوا؟ ٹھیک تو ہو؟ عباس نے پوچھا۔ ہاں ٹھیک ہوں، وہ نارمل ہوتے بولی۔
کیا خیال ہے میرے ساتھ اسٹیج پر کام کرو گی؟ وہ سلاد کھاتے پوچھ رہا تھا۔ میرے چچا ڈائریکٹ کر رہے ہیں ایک پلے۔ نہیں، اسٹیج پر کام نہیں کر سکتی، میں تو اتنے سارے لوگوں کو دیکھ کر بے ہوش ہو جاؤں گی۔ اس نے صاف انکار کیا۔ مرضی ہے، مگر کیا میری بات بھی نہیں مانو گی؟ وہ جھک کر پوچھ رہا تھا۔ نہیں، مجھ سے ہوگا ہی نہیں تو مانوں گی کیا؟ اس نے چور نظروں سے سنیک چارمر کی میز کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ وہاں نہیں تھا۔ اس نے اطمینان کا سانس لیا۔ اچھا، دیکھنے تو آؤ گی نا ڈرامہ؟ ہاں، دیکھوں گی ضرور۔ ہنا بی بی، آپ نے مجھے اتنا متاثر کیا، اتنا کہ کوئی حد نہیں۔ قسم اللہ پاک کی، دل چاہتا ہے سارا وقت بس آپ ہی نگاہوں کے سامنے ہو۔ یہ فاروقی صاحب تھے جنہیں ٹی وی والے مست قلندر کہتے۔ جی سر، آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ ان کا لہجہ دیکھ کر حیران رہ گئی۔ جی، میرا دل خوش کر دیں، ہر ڈرامے میں آپ ہوں گی، کمپیئرنگ بھی کروائیں گے آپ سے، آپ ہی آپ۔ مست قلندر اپنی مستی پر آ گئے۔ آپ کو پتہ ہے کہ میں جلد ہی جنرل مینیجر بن جاؤں گا۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑتے بولے۔ آئی لو یو ہنا جی، آئی لو یو۔ اس نے بمشکل اپنا ہاتھ چھڑوا کر وہی ہاتھ ان کے منہ پر دے مارا اور تیزی سے کمرے سے باہر نکل آئی۔ غم اور غصے سے اس کا جسم کانپ رہا تھا۔ اف، یہ میری باپ کی عمر کا آدمی، کمینہ، الو کا پٹھا، اسے شرم نہ آئی؟ کمبخت، اس نے مجھے اتنا کمزور کیسے سمجھ لیا؟ جیسے خوشامد ہی کرنے لگ جاؤں گی اس کی۔ وہ کتنی دیر تک نارمل نہ ہو سکی اور شام تک پڑی رہی۔ شام کو اٹھی تو اسے یاد آیا کہ آج عباس کا ڈرامہ تھا۔ وہ سب کچھ بھول بھال کر جلدی جلدی تیار ہوئی اور بھاگم بھاگ اوپن ایئر میں پہنچی۔ ڈرامہ شروع ہو چکا تھا۔ پاس دکھانے پر اسے جگہ مل گئی۔ اف، یہ ڈرامہ تھا یا لچر بازی کا تماشا؟ وہ ڈرامہ دیکھتے ہوئے سوچ رہی تھی۔ شکر ہے میں نے اس میں کام کرنے کی حامی نہیں بھری۔ گھٹیا ڈائیلاگز، فضول قسم کی باتیں، لوگ سیٹیاں بجا رہے تھے، تالیاں بجا رہے تھے، ہپ ہپ ہرے، اور اس کا دماغ سن ہو گیا۔ کیا آرٹ کے نام پر یہ بازاری باتیں کی جاتی ہیں؟ وہ ڈرامہ ادھورا چھوڑ کر اٹھ آئی۔ ایک ہی دن میں 2 ٹھوکروں نے اس کو پریشان کر دیا۔ آخر عباس نے ایسے ڈرامے میں کام کیوں کیا؟ یہی سوچتی رہی۔ تم نے پورا ڈرامہ کیوں نہیں دیکھا؟ عباس دوسرے دن اس سے ملنے آ گیا۔ میری طبیعت خراب ہو رہی تھی اور وہ ڈرامہ بھی اس قابل نہیں تھا کہ دیکھا جاتا۔ اس نے صاف گوئی سے کہا۔ تمہیں شاید پتہ نہیں تھا کہ وہ سب فضول ڈائیلاگ بھی اس میں شامل ہیں۔ پتہ کیوں نہیں تھا؟ پتہ تھا، عباس بڑے سکون سے کہہ رہا تھا۔ پھر بھی تم نے اس میں کام کیا، مگر کیوں؟ وہ حیرت سے پوچھ رہی تھی۔ اس لیے کہ اسٹیج پر پیسہ ملتا ہے اور پبلک کی یہ ہی ڈیمانڈ ہوتی ہے ہنا بیگم۔ اس نے معلومات بہم پہنچائی۔ مگر پیسے کے پیچھے اتنا بھی کیا پاگل ہونا؟ وہ کچھ بجھ سی گئی۔ ٹی وی اسٹیشن چلنا ہے، فاروقی صاحب نیا ڈرامہ پروڈیوس کر رہے ہیں۔ نہیں، میں اب فاروقی کے ڈرامے میں کام نہیں کروں گی، اس نے غصے سے کہا۔ مگر کیوں؟ وہ حیران تھا۔ اس نے اسے ساری تفصیل بتائی۔ پھر تم نے کیا کہا؟ میں نے اس کے منہ پر تھپڑ مار دیا۔ وہ نفرت سے بولی۔ تم نے تھپڑ مار دیا؟ فاروقی صاحب کو؟ کیوں اپنی روزی پر لات مار رہی ہو؟ او مائی گاڈ، تمہیں معلوم ہے وہ موجودہ جی ایم کے بعد سب سے پاورفل شخصیت ہیں اور جلد ہی وہ خود جی ایم بن جائیں گے۔ اف ہنا، تم اتنی بے وقوف ہو۔ وہ کچھ پریشان تھا۔ میں چلتا ہوں، کل ملیں گے۔ وہ یوں ہی الجھا سا اٹھ کر چل دیا اور وہ حیرت سے اسے جاتا دیکھتی رہی۔ پھر کئی دن وہ ٹی وی اسٹیشن نہیں گئی، گھر ہی میں بیٹھی رہی۔ فاروقی والے واقعے کے بعد اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ جائے، مگر اس دن اسے یاد آیا کہ اسے بابر صاحب نے اپنے 30 منٹ کے مزاحیہ پلیز کے لیے ڈیٹ دی ہوئی تھی۔ وہ تیار ہو کر چلی گئی۔ بابر صاحب کے کمرے کی طرف جاتے ہوئے اسے عباس مل گیا۔ اتنے دن کہاں رہے؟ پوچھا تک نہیں۔ اس کی آواز میں شکوہ تھا۔ وہ میں ڈرامے میں مصروف تھا۔ وہ اس کے ساتھ بابر صاحب کے کمرے میں داخل ہوتے بولا۔ اور ویسے بھی میں کچھ پریشان تھا۔ یہاں آ کر معلوم ہوا تمہارا اور فاروقی صاحب والا قصہ یہاں ہر طرف پھیل گیا۔ کیا عجب کہ کل کو پریس میں آ جائے۔ صحافی ہر وقت جہاں جاسوسوں کی طرح پھرتے ہیں۔ آخر کیا تک تھی انہیں تھپڑ مارنے کی؟ یہاں کا ہر بندہ ان کی طرف کی بات برداشت کر لیتا ہے، پھر تم میں کیا لال جڑے ہیں؟ مگر عباس، اپنی انا، اپنی خودداری، عزت نفس بھی تو کوئی چیز ہوتی ہے۔ وہ حیرت سے اس کی طرف دیکھ کر بولی۔ عزت نفس؟ یہ تم جیسی مڈل کلاس لڑکیوں کے مسئلے ہوتے ہیں۔ ٹی وی جیسے میڈیا میں آ کر یہ چیزیں باہر رہ جاتی ہیں، مگر تم بہت بے وقوف ہو۔ کسی اور کو دیکھا ہے یہ کرتے ہوئے؟ کہیں میں بھی تمہارے ساتھ فاروقی صاحب کے عتاب کا نشانہ نہ بن جاؤں خواہ مخواہ۔ وہ سر ہلاتے بولا۔ وہ کچھ کہنے ہی لگی تھی کہ بابر صاحب اپنے 5 ساتھیوں سمیت آئے۔ اچھا تو مس ہنا اور عباس، آپ لوگ آ گئے۔ وہ سگریٹ کا دھواں چھوڑتے بولے۔ بھائی اب 30 مارچ کے پروگرام تیار کرنے ہیں، ڈرامہ تو بیچ میں ہی رہ گیا۔ اب 23 مارچ کے پروگرام تیار کرنے ہیں، ڈرامہ تو بیچ میں رہ گیا۔ اچھا سر، پھر میں چلتا ہوں۔ عباس اس کی طرف دیکھے بغیر باہر نکل گیا۔
हिना जी, आप पंजाबी प्ले में काम कर लेंगी? पंजाबी तो आती होगी आपको। बाबर साहब इससे मुखातिब हुए। जी सर, वो आहिस्ता से बोली। इंसान हर तरह के माहौल में एडजस्ट कर ही लेता है अपने आप को। बाबर साहब सिगरेट पर सिगरेट पी रहे थे। अब ये देखें, ये कमल का फूल। उन्होंने अपनी मेज़ पर पड़े फूल की तरफ इशारा किया। कहते हैं कीचड़ में ही खिलता है, मगर हम जहाँ लाए तो यहाँ एडजस्ट हो गया। इसे इनकी बातें बेतुकी लगीं। बाबर साहब के साथी एक एक कर उठकर बाहर चले गए। हाँ तो हिना जी, वो धुआं उड़ाते बोले। अब्बास आपके बगैर ही चला गया। ये सब फ्रॉड हैं। फारूकी, अब्बास सब एक नंबर के कमीने। आपको कितना दुखी कर दिया उन्होंने। अरे हमारे जैसे खरे लोगों को आजमाया होता, अब भी आजमाएं। मिलकर हम एडवर्टाइजिंग एजेंसी खोलेंगे। आप मॉडलिंग कर लीजिएगा। इनका सिगरेट धुएं के छल्ले बना रहा था। वहाँ भी एडजस्ट कर लेंगे आप। आखिर ये कंवल का फूल भी तो। जी, इसने गुस्से से कांपती आवाज़ में कहा। ये कीचड़ में ही खिलता है, फिर यहाँ क्यों एडजस्ट ना करता? यहाँ भी तो हर तरफ कीचड़ ही है। इसका बस नहीं चल रहा था। पेपर वेट उठाकर इनके सर पर दे मारे। वो खट्टाक से दरवाज़ा बंद करके बाहर निकल आई। इसका जहन माउफ था। इसे पता नहीं चला कब वो घर पहुंची। ऐसा लगता था बड़ी दूर से पैदल चलती आ रही हो। फिर जो वो बिस्तर पर पड़ी तो कितने दिन उठ ना सकी। बीबी जान सारा दिन होलती रहीं, इसे साया हो क्या है, इसीलिए कहती थी नहस जगहों पर ना जाए। 15 दिन तक बिस्तर पर पड़े रहने के बाद वो बेहद कमज़ोर हो गई। तुम्हारा फ़ोन आया है साथ वालों के घर, चाची ने आकर कहा तो वो बामुश्किल उठ कर गई। नैला का फ़ोन था। कितने दिन तुम्हारा इंतज़ार करती रही, मगर तुम ना आई। कल शाम को मेरी शादी की सालगिरह है, ज़रूर आना। अब कोई बहाना ना करना। इसके बेहद इसरार पर इसने हामी भर ली। कई दिन बाद इसने आईना देखा। आईने में इसको अपना चेहरा धुले लट्ठे की मानित लगा। सीधी सी चुटिया करके इसने पर्स पकड़ा। चाची जी, मैं जा रही हूँ लैला के लिए कोई तोहफा लेने। वो चाची को बताकर बाहर आ गई। रिक्शे पर बैठकर वो सीधी मॉल पहुंची और फिर रिगल क्रीम बख्श पर उतरकर इसने पैसे दिए। अंदर जाने ही वाली थी कि इसे अब्बास नजर आया, एक और नई उभरती हुई अदाकारा के साथ। वो एक गाड़ी की ओट में हो गई। वो दोनों पास से गुजरे। मैंने बहुत से लोगों के साथ काम किया है शहला, मगर तुम जैसा नहीं मिला, अब्बास कह रहा था। वही अल्फाज, वही शख्स, मगर मुखातिब कोई और। इसको लगा जैसे टांगे इसका साथ छोड़ रही हूँ। वो दोनों दूर चले गए। देख लिया, या कुछ और देखने की ख्वाहिश है? इसके करीब से आवाज़ उभरी। वो इसी गाड़ी का दरवाज़ा खोल रहा था जिसकी ओट में वो खड़ी थी। आइए, तशरीफ़ लाइए। मैं इतने एतमाद के काबिल तो हूँ कि आप मेरे साथ घर तक जा सकें। वो बगैर कुछ कहे फ्रंट सीट पर बैठ गई। मैंने कहा था ना कि प्याज के परतों की तरह कुछ लोगों के भी कई खोल होते हैं, मगर मुझे पता था कि तुम नहीं मानोगी। वो एकदम आप से तुम पर आया। फिर मैंने सोचा कि तुम खुद आजमा लो ताकि खाम ना रहो। अब्बास को मैं ज़ाती तौर पर जानता हूँ। मुझे मालूम है कि वो सख्त मादियत पसंद है। इसने जब अपना और तुम्हारा पेयर कामयाब होते देखा तो तुमसे दोस्ती कर ली। वो अपने चचा की बनाई हुई फिल्म में अपने साथ तुम्हें लेना चाहता था, मगर इस वक्त जब तुम पूरी तरह इसके काबू में आ जाओ, मगर तुम्हें हत्थे से उगड़ते देख कर इसने अपना रास्ता बदल लिया। और फिर वो फारूकी, वो बाबर, सब एक जैसे हैं, ऊपर से कुछ और अंदर से कुछ। इसको सब कुछ मालूम था। ये लाइमलाइट, ये ग्लैमर तुम जैसे लोगों के लिए नहीं होता। ये इन लोगों के लिए होता है जो अपनी वज़ादारी का लबादा बाहर ही उतार आते हैं। ये सब तुमको अपनी कामयाबी के लिए इस्तेमाल करना चाहते थे। इसका दिल धड़कना भूल गया। और मैं, वो मोड़ काटते बोला, मैं इतना बेवकूफ़ बना कि तुम्हें देखते ही तुम्हारे शहर में गिरफ्तार हो गया। याद है 2 साल कबल मीर मुशायरे पर फ़िक्रेबाज़ी जिस पर मुझे गुस्सा आ गया था। इसे वो खूबसूरत दिन याद आ गए। मगर क्यों आया था गुस्सा? वो आहिस्तगी से बोली। वो आपके चचा थे क्या? चचा नहीं, दादा थे। ओह, इसे सख्त शर्मिंदगी हुई। कितना मजाक उड़ाया था इनका, मगर मैं इनका ममनून हूँ। इसने गाड़ी खड़ी करते हुए कहा, एक कप चाय पीना पसंद करोगी? वो खामोशी से उतर आई। मैं इनका ममनून इसलिए हूँ कि वो मुझे ज़बरदस्ती मुशायरे में ले गए और वहाँ मैंने तुम्हें पा लिया। तुम्हें देखते ही मुझे महसूस हुआ कि तुम वाकई इस काबिल हो कि तुम्हें ज़िंदगी का साथी बनाया जा सकता। मगर फिर मैं अपनी ही सोच पर हंस दिया। भला कोई तुक थी ना, तुम्हारा नाम पता मालूम। दोबारा तुमको फेरोज संस पर देखा। इत्तफाक से मैं भी वही किताब खरीदने लगा था जो तुम्हें पसंद आ गई।
محض تم سے بات کرنے کے لیے میں نے بحث شروع کر دی اور تم بغیر زیادہ بولے ہٹ گئی۔ پھر تمہاری اشتیاق کا سن کر تمہیں وہ کتاب دے دی۔ پڑھی تھی تم نے؟ اس سے جھک کر پوچھا۔ نہیں، میں نے عہد کیا تھا کہ جب تک اس کے پیسے نہیں دے لوں گی پڑھوں گی نہیں۔ واہ بھائی، بڑا اٹل ارادہ تھا۔ پھر کئی دن تم نظر نہ آئی۔ میں تقریباً مایوس ہو چکا تھا کہ قدرت نے پھر مجھے تم سے ٹکرا دیا۔ میں اس دن اتفاق سے اپنے دوست کی دکان پر موجود تھا۔ تم نے کیسٹ لی تو مجھے تمہارے ذوق کا اندازہ ہوا، اور پھر کیسا اتفاق تھا کہ میں تمہیں چھوڑنے تمہارے کالج تک گیا۔ میں اس دن بے حد خوش تھا تمہیں سنانے کو۔ میں نے تمہاری دوست کی چوائس کی تعریف کی۔ کیا تھا بھلا؟ ڈونٹ لیٹ می بی مس انڈرسٹینڈ۔ وہیں مجھے پتہ چلا کہ تم ساہیوال کی رہنے والی ہو۔ پھر تم ایسی غائب ہوئی جیسے تھی ہی نہیں۔ میں 3 ماہ تک انہی سڑکوں پر پھرتا رہا۔ شاید تم نظر آؤ، مگر تمہیں کہیں نہیں پایا۔ اپنے جنون پر مجھے ہنسی آئی۔ نہ کوئی 3 ماہ کے بعد میرا انتظار رنگ لایا اور تم الفلاح میں 6 گیلری کا شور مچاتی نظر آئیں۔ میری اس وقت کی نصیحت یاد ہے؟ اس کو ہنسی آئی۔ دوبارہ تو کبھی چوتھے شو میں اکیلی نہیں گئی۔ پھر تم غائب ہو گئی۔ وہ چائے کا سپ لیتے ہوئے بولا۔ میں نے سوچا شاید تم یوں ہی پھر نظر آ جاؤ، مگر نہیں صاحب، تم نے میرے جنون کو مزید ہوا دی اور میں ساہیوال کا کونا کونا چھان آیا، گایوں کے باڑے تک دیکھ ڈالے۔ پاک وطن شریف بھی کیا کہ تم کہیں نظر آ جاؤ۔ کسی گائے کو سلام کراتی ہوئی، مگر مایوسی ہوئی۔ میں نے سوچا کہ اب تو اگر تمہارے لیے عزت بیگ کی طرح تمہارے ابا کی گائیں بھی سنبھالنی پڑی تو مضحکہ نہیں، مگر اس کا موقع نہ آیا۔ تم اچانک چھم سے ٹی وی اسکرین پر نمودار ہوئیں۔ پتہ چلا کہ تم کو انتصار صاحب لائے ہیں ٹی وی پر۔ مجھے ان پر سخت غصہ آیا۔ یہ میڈیا تم جیسے لوگوں کے لیے واقعی نہیں تھا۔ پھر میں نے ہر جگہ تمہارا پیچھا کیا، جہاں تم جاتی رہیں میں غیر محسوس طریقے سے تمہارے پیچھے رہا۔ مجھے ہر حال میں تمہیں ان مادیت پسند لوگوں سے بچانا تھا۔ پھر اس روز ہلٹن میں نے تم سے جو کہا، مگر تم معصوم تھی، نہ سمجھ سکی۔ یہاں تو مکر و فریب کے جال ہر طرف پھیلے ہیں۔ تم جیسے معصوم تو بڑے آرام سے ان میں پھنس جاتے ہیں، مگر قسمت نے تمہارا ساتھ دیا اور تم جلد ہی نکل آئیں۔ اس سے پہلے کہ یہ جال تنگ ہوتا آخر تمہیں یہاں آنے کی تو کیا سوجی؟ وہ ایک لمبے سانس کے بعد بولا۔ ابا کی موت نے مجھے یہاں آنے پر مجبور کیا، کہیں اور راستہ جو نہیں ملتا تھا۔ اور وہ گائیں کیا ہوا؟ بک گئیں، وہ آہستگی سے بولی۔ شکر ہے ابا کی پالی اللہ میاں کی گائے تو محفوظ رہی، وہ سیدھا ہوتا بولا۔ یہ اور بات ہے کہ پچھلے 2 سال سے مجھے اس کی حفاظت کرنا پڑ رہی ہے۔ وہ مسکرا دیا۔ چلیں اب؟ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ بھی اٹھ کر اس کے ساتھ چلی گئی۔ کل میرے ابا محمد حسن صاحب کے پاس ان کی بھتیجی کو اپنے بیٹے کے لیے مانگنے آئیں گے۔ کیا جواب دیں گے وہ سیڑھیاں اترتے پوچھ رہا تھا۔ تو اسے چا جی کا نام بھی پتہ تھا۔ واقعی یہ کوئی پہنچا ہوا آدمی ہے۔ یہ دیکھو، یہ نرگس کے پھول، یہ میرے انتظار کے گواہ ہیں۔ واقعی جذبہ صادق ہو تو بندہ منزل تک پہنچتا ہے۔ اس نے ریگل سے خریدے ہوئے پھول دکھا کر کہا اور گاڑی سٹارٹ کر دی۔ اس دن کے بعد سے بلا ناگا آبدہ پروین کی یہ غزل سن رہا ہوں۔ وہ کیسٹ جس میں ساری غزلیں تھیں وہ تو نہیں ہے، مگر خاص غزل ضرور ہے۔ وہ کیسٹ پلیئر میں کیسٹ لگاتا بولا۔ رنگ باتیں کریں، باتوں سے خوشبو آئے، درد پھولوں کی طرح مہکے اگر تو آئے۔ آبدہ پروین کی آواز ابھری اور اس کو واقعی لگا اس سے ملنے کے بعد اس کے زخم پھولوں کی طرح مہک اٹھے، جیسے وہ تپتی دھوپ سے ٹھنڈی چھاؤں میں آ گئی۔ اس نے اس کی طرف دیکھا۔ اسنیک چارمر، وہ کہہ کر زور سے ہنس دی۔ ہاں، تم مجھے اسنیک چارمر کہتی ہو، مجھے یہ بھی پتہ ہے، مگر سانپ پکڑنے کا تو کوئی تجربہ نہیں۔ البتہ ہینا چارمر میں ضرور ہوں۔ وہ بھی زور سے ہنس دیا۔ So listener, that was the end of today's novel. Hope that you like it. Do subscribe if you like. It is the only source of motivation for me. بہت جلد ملتی ہوں نئے ناول کے ساتھ، تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں شامل رکھیں۔ اللہ حافظ۔